अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको मलिक सफदर हयात की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी जिसका नाम है मुकमुका सुना रही हूँ। मुरादपुर के नामुराद चौधरी ने मेरे इख्तियार को ललकारा था। इलियास खुम्मन खासा बकरी टाइप का चौधरी था। इसके बारे में मुझे जो इतलात मिलती रहती थीं, इनके मुताबिक इलियास खुम्मन एक जालिम, जाबिर और धौंस धांधली का माहिर चौधरी था। मुरादपुर के वसनीक उसकी गैर निसाबी हरकतों से आजिज और नाखुश थे, लेकिन कोई उसके सामने दम मारने की मजाल नहीं रखता था। चुनाचे उसकी चोरी और सीना जोरी का कारोबार सरगर्म था। मेरी मालूमात के मुताबिक वो मुजरिमों की पुश्त पनाही भी करता था और डाकुओं को पनाह भी देता था। चौधरी से मेरा बराह रास्त वास्ता बुशरा मर्डर केस में पड़ा था और पहले ही कदम पर इलियास खुम्मन ने मेरी थानेदारी को चैलेंज कर दिया था। इन दिनों मेरी तैनाती जिला लायलपुर और मौजूदा फैसलाबाद के एक मजाफाती थाने में थी। मौजा मुरादपुर मेरे थाने से सिर्फ 1 मील के फासले पर वाक़ था और ये गांव मेरे थाने की हुदूद यानी कि मेरी अमलदारी में आता था। एक रोज़ मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो पता चला कि मुरादपुर में एक औरत ने खुदकुशी कर ली है। मैंने एएसआई नवीद अली को साथ लिया और हम एक टांगे पर सवार होकर जाए वकुआ पर पहुंच गए। वो माह मई का आगाज़ था। गर्मी अपने जोबन पर थी। गंदम की फसल की कटाई हो चुकी थी। मुरादपुर के जिस घर में औरत ने खुदकुशी की थी वो गांव के आखिरी किनारे पर वाक़ था। मैं वहां पहुंचते ही इलाज के मायने में मसरूफ़ हो गया। बुशरा नामी इस औरत की उम्र 25 साल के आसपास थी। वो दरमियाने कद की मालिक एक खूबसूरत औरत थी, लेकिन इस वक्त वो जिंदगी की रानाई से महरूम हो चुकी थी। इसकी लाश छत से झूल रही थी। जी हाँ, बुशरा नामी इस बदनसीब औरत ने छत से लटक कर खुदकुशी की थी। ये वो तासुर था जो इस झूलती हुई लाश को देखकर मेरे जहन में कायम हुआ था और इसका सबब वो इतला थी जिसे सुनकर मैं थाने से यहाँ पहुँचा था। लेकिन ये तासुर चंद लम्हात से ज़्यादा पायदार साबित न हो सका। मेरी छठी इसने मुझे बाखबर कर दिया कि बुशरा ने खुदकुशी नहीं की बल्कि इसे कत्ल किया गया है। इस घर में कुल 3 कमरे थे। एक कमरा घर के सामने वाले हिस्से में था जो बैठक के तौर पर इस्तेमाल होता था। 2 कमरे पहलू ब पहलू मकान के अगबी हिस्से में तामीर किए गए थे, जिनमें से एक बड़ा कमरा रिहायशी था जबकि दूसरा 12 ज़रब 12 फीट का छोटा कमरा स्टोर के तौर पर इस्तेमाल होता था। इस कमरे में ज़राअत में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ आलात और दीगर काठ कबाड़ भरा हुआ था और इसी कमरे के शहतीर से बुशरा की लाश लटक रही थी। मुझे जिस बात ने चौंकने पर मजबूर किया, इसकी तफसील कुछ इस तरह है। मज़कूरा स्टोर रूम की फर्श से छत तक ऊंचाई कमोबेश 10.5 फीट थी। बुशरा का कद 5.25 और 5.5 फीट के दरमियान रहा होगा। शहतीर से बुशरा की गर्दन तक रस्सी की लंबाई तकरीबन 2 फीट थी। मुतवफ़्फ़ी बुशरा के झूलते हुए पाँव के नीचे एक चौबी स्टैंड रखा दिखाई देता था। ये स्टैंड पानी के मटके रखने के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन इस वक्त मज़कूरा स्टैंड पर मटके मौजूद नहीं थे। इस स्टैंड की ऊंचाई लगभग 2 फीट थी और मेरे लिए उलझन और हैरत का बायस ये अमर था कि मुतवफ़्फ़ी के पाँव और चौबी स्टैंड के दरमियान 1 फीट का खला मौजूद था। नंबर 1, मुतवफ़्फ़ी के लिए ये मुमकिन ही नहीं था कि वो इस चौबी स्टैंड के ऊपर खड़े होकर छत के शहतीर के साथ फांसी के लिए रस्सी बांधती। कमरे में ऐसा कोई दूसरा जरिया भी नजर नहीं आ रहा था कि ख्याल किया जाता कि मुतवफ़्फ़ी ने इस जरिए के ऊपर खड़े होकर छत तक रसाई हासिल की होगी। लिहाजा ये बात तय हो गई कि फांसी का ये फंदा मुतवफ़्फ़ी ने खुद तैयार नहीं किया था। नंबर 2, अपने हाथों खुद अपनी जान लेने वाले अफराद जब फांसी का जरिया इख्तियार करते हैं तो वो फांसी के फंदे को अपनी गर्दन में फिट करने के लिए किसी कुर्सी या किसी मेज़ या किसी स्टूल या इसी किस्म की किसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं और मौत को गले लगाने से पहले वो पाँव की ठोकर से इस चीज़ को गिरा देते हैं ताकि इनका बदन फंदे पर लटक सके। ऐसी सूरत में खुदकुशी के ख्वाहिशमंद इंसान के जिस्म के बोझ से फांसी का फंदा गर्दन को इस सख्ती से अपनी गिरफ्त में जकड़ लेता है कि सांस की आमदोशुद का कोई इम्कान ही नज़र नहीं आता। अलावा इसी पाँव के नीचे से खड़े होने का सहारा निकलते ही बदन के बोझ से गर्दन को ऐसा खतरनाक झटका लगता है
कि आने वाहिद में इस बदनसीब की रूह कब संसरी से परवास कर जाती है। जाए बकुआ पर ना तो मटकों का स्टैंड उल्टा दिखाई देता था और ना ही कोई और ऐसी शय नजर आती थी। ये सूरत हाल बताती थी कि बुशरा ने खुद अपनी जान नहीं ली, बल्कि इसे किसी सोची समझी साजिश के तहत फांसी दे दी गई थी। नंबर 3, इस इम्कान को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था कि बुशरा को पहले कत्ल किया गया हो और बाद इसकी मौत को खुदकुशी का रंग देने के लिए इसे फांसी पर लटका दिया गया हो। इस इम्कान में मुझे ज़्यादा जान नजर आती थी। मैंने मुतवफ़्फ़ी के शौहर की मदद से इसकी लाश को नीचे उतारा, फिर इसके इब्तिदाई मुआयने में मसरूफ़ हो गया। बदकिस्मत बुशरा के हाथ पाँव, चेहरे, सर और जिस्म के दीगर खुले हुए हिस्सों पर मुझे किसी ऐसी चोट या ज़ख्म का निशान नज़र नहीं आया जो इसकी मौत का सबब बन सकता। ताहम इसके लिबास की बेतरतीबी से अंदाज़ा होता था कि इसके साथ किसी नौइयत की ज़ोर ज़बरदस्ती की गई थी। मैं इसके कपड़ों के नीचे बदन को चेक नहीं कर सकता था और न ही ये जान सकता था कि कहीं इसे जहर देकर तो मौत के घाट नहीं उतारा गया। मेरे इन तमाम तर सवालात के जवाबात पोस्टमार्टम रिपोर्ट ही दे सकती थी। मैंने एएसआई नवेद से कहा, तुम बुशरा की लाश को लेकर जिला अस्पताल रवाना हो जाओ। मैं मौके की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद थाने आ रहा हूँ। ठीक है मलिक साहब, वो फर्माबरदारी से बोला। मैं ये टांगा ले जाऊँ या लाश को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पहुँचाने के लिए कोई और बंदोबस्त करूँ? तुम टांगा ले जाओ, मैंने कहा। मैं किसी और ज़रिए से वापस आ जाऊँगा। एएसआई अस्पताल में गर्दन हिलाते हुए अपने काम में मसरूफ़ हो गया। मैं मुतवफ़्फ़ी के शौहर असगर अली को घर के सहन में एक सायादार दरख्त के नीचे चरपाई पर लेकर बैठ गया। ये कुल 2 अफराद का ख़ानदान था, यानी मुतवफ़्फ़ी बुशरा और उसका खामिद असगर अली। लिहाजा सबसे पहले मुझे असगर अली ही से पूछगछ करना थी। जब किसी घर में सिर्फ 2 अफराद रिहाइश पजीर हों और इनमें से किसी एक की पुरअसरार मौत वाक़ हो जाए तो दूसरे फ़र्द की ज़ात मुस्बित और मुनफिद दोनों ज़ावियों से बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाती है। मौजूदा केस भी ऐसी ही हैसियत का हामिल था। असगर अली की उम्र 30 के करीब थी। वो एक दुबला पतला और दराज कामत शख्स था। इसका कद और जिसामत आपस में लगा नहीं खाते थे। चुनांचे असगर अली को अगर लम्ढे कहा जाए तो बेजाना होगा। इनकी शादी को लगभग 3 साल हुए थे, लेकिन अभी तक इनकी कोई औलाद नहीं थी। असगर अली एक मामूली सा जमींदार था। मुरादपुर में उसकी 8 किले ज़रई अराजी थी। बीवी की हसरतनाक मौत ने असगर अली को बहुत अफसरदा कर दिया था। कबल इसके कि मैं असगर से सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करता, मुझे बताया गया कि चौधरी साहब मुझसे मिलने आए हैं। इतला देने वाले शख्स की मुराद चौधरी इलियास खुम्मन से थी। मैं असगर को घर के अंदर छोड़कर बाहर निकल आया। चौधरी इलियास खुम्मन मुझे इस टांगे के नज़दीक खड़ा नजर आया जिस पर सवार होकर हम यहाँ पहुँचे थे, और एएसआई नवेद इसी टांगे के जरिए बदबख्त बुशरा की लाश को जिला अस्पताल पहुँचाने वाला था। चौधरी अकेला नहीं था, उसके साथ 2-3 हट्टे कट्टे नमकखार भी दिखाई दे रहे थे। रस्मी अलग सलग के बाद चौधरी मुझे एक तरफ ले गया और बड़े गंभीर अंदाज में बोला। इसके लहजे में खासी बेजारी पाई जाती थी। मलिक साहब, ये तो एक दिन होना ही था। मैं जानता था कभी न कभी असगर की गैरत ज़रूर जागेगी। शरीफ बंदा है, जब तक मुमकिन हुआ उसने बर्दाश्त किया। जब हिम्मत जवाब दे गई तो बुशरा का यही अंजाम होना था। चौधरी की बातों ने मुझे उलझन में डाल दिया। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, चौधरी साहब, आपकी बातें मेरे सर के ऊपर से गुजर गई हैं। मेरे कुछ पल्ले नहीं पड़ा। जो भी कहना है खुलकर कहें। मलिक साहब, बुशरा कोई अच्छे किरदार की औरत नहीं थी। वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोला। असगर अली बहुत ही सीधा आदमी है। ये सब कुछ जानते हुए भी नज़रअंदाज करता रहा, मगर मुझे तो ये खुदकुशी का वाक़या नहीं लगता। आपका मुशाहिदा क्या कहता है? मैं आपके ख्याल से इत्तेफाक करता हूँ चौधरी साहब, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। मेरे अंदाजे के मुताबिक बुशरा को कत्ल करने के बाद फांसी पर लटकाया गया है। अल्लाह आपका भला करे। मुझे शक नहीं बल्कि यकीन है कि ये काम असगर के सिवा किसी और का नहीं हो सकता। मैंने सोचती हुई नज़र से उसकी तरफ देखा और कहा, जो भी है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में खुलकर सामने आ जाएगा। आप मौके की कार्रवाई ज़रूर करें और इब्तिदाई तफ्तीश में भी कोई हर्ज नहीं है
وہ مجھے سمجھانے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بشریٰ کی لاش کی چیر پھاڑ کی ضرورت نہیں۔ آپ رسمی سی کارروائی کر کے لاش اصغر کے حوالے کر دیں۔ یہ بیچارہ پہلے ہی بہت دکھی ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد ذلت و رسوائی کی جو کہانیاں منظر عام پر آئیں گی وہ اصغر کو جیتے جی مار ڈالیں گی۔ بشریٰ نے تو خودکشی نہیں کی، لیکن مجھے یقین ہے کہ بدنامی کے بوجھ تلے دب کر اصغر ضرور اپنی جان سے کھیل جائے گا۔ آپ بھی میری طرح ہی سوچتے ہیں کہ بشریٰ نے خودکشی نہیں کی؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، بلکہ آپ کی سوچ مجھ سے 10 ہاتھ آگے ہے۔ آپ کو یقین ہے کہ اس کی موت میں اصغر کا ہاتھ ہے؟ قاتل چاہے کتنا بھی دکھی، مجبور اور لاچار کیوں نہ ہو، میں اس کے جرم کی پردہ پوشی نہیں کر سکتا، لہٰذا بشریٰ کی لاش کا پوسٹ مارٹم تو لازمی ہوگا، اور اگر اصغر اپنی بیوی کی موت کا ذمہ دار ہے تو اسے قرار واقعی سزا بھی ملے گی۔ وہ چند لمحات تک متذبذب نظر سے مجھے تکتا رہا، پھر قدرے خفگی بھرے لہجے میں بولا، آپ میری بات سمجھ نہیں رہے۔ میں سب سمجھ رہا ہوں چودھری صاحب، میں نے تو ٹوک انداز میں کہا، میں اس ڈپارٹمنٹ میں کوئی نیا نہیں آیا ہوں، میں اپنے کام کو اچھی طرح سمجھتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ کس قسم کی صورتحال میں مجھے کون سا قدم اٹھانا چاہیے۔ اس بات کو تو آپ اپنے ذہن سے نکال دیں کہ میں بشریٰ کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرانے سے باز آ جاؤں گا۔ میرے اٹل انداز نے اسے گہری سوچ میں ڈال دیا۔ چند لمحات تک وہ مجھے ٹٹولتی ہوئی نظر سے گھورتا رہا اور پھر مصلحت آمیز لہجے میں بولا، آپ موقع کی کارروائی مکمل کرنے کے بعد میری حویلی پر تشریف لائیں، مجھے آپ سے بہت سی ضروری باتیں کرنا ہے، پھر ساری صورتحال آپ اچھی طرح سمجھ جائیں گے۔ اس امر میں تو کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی کہ چودھری الیاس کمن بشریٰ کی لاش کا پوسٹ مارٹم رکوانے کی کوشش کر رہا تھا۔ چودھری کی جو شہرت مجھ تک پہنچی تھی، اس کی روشنی میں غلطی سے بھی یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ اس کے دل میں اصغر علی کے لیے ہمدردی کے جذبات کے دریا بہہ رہے ہوں گے۔ یقیناً اس کوشش میں اس کا کوئی ذاتی مفاد چھپا ہوا تھا۔ ضرور چودھری صاحب، میں نے اسے ٹالنے کی غرض سے کہا، میں ادھر سے فارغ ہوتے ہی سیدھا آپ کی حویلی آؤں گا۔ وہ واپس اپنے حواریوں کی جانب بڑھ گیا۔ نوید علی کو میں نے ہدایات دیں، لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال پہنچانا ہے۔ بس جناب، میں لاش کو ٹانگے پر رکھوا رہا ہوں، وہ چاق و چوبند لہجے میں بولا، سمجھے میں زیادہ سے زیادہ 10 منٹ میں یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ 10 منٹ میں نہیں، میں نے چودھری الیاس کمن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جب تک یہ لوگ نگاہ سے اوجھل نہیں ہو جاتے، تم ایسے ظاہر کرنا جیسا تمہارا لاش اٹھانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، یعنی چودھری الیاس کمن کو یہ تاثر ملنا چاہیے کہ میں نے لاش کے پوسٹ مارٹم کا پروگرام کینسل کر دیا ہے۔ تو میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ اچھی طرح سمجھ گئے ملک صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، آپ بے فکر ہو کر اپنا کام نپٹائیں، میں بڑی صفائی سے متوفی کی لاش کو اسپتال پہنچا دوں گا۔ میں مطمئن ہو کر اصغر علی کے پاس آ گیا۔ اس دوران میں اصغر نے صحن میں درخت کی چھاؤں میں بچھی چارپائی کے نزدیک ہی میرے لیے کرسی رکھ دی تھی۔ میں نے مذکورہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا، اصغر علی، مجھے تمہاری بیوی کی موت کا بہت دکھ ہے، میرا تم سے یہ وعدہ ہے کہ میں بہت جلد بشریٰ کے قاتل کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دوں گا۔ قاتل کو؟ اس نے حیرت بھری الجھن سے مجھے دیکھا اور بے حد پریشان لہجے میں بولا، تھانے دار صاحب، بشریٰ نے تو خودکشی کی ہے، آپ نے دیکھا نہیں؟ اس نے چھت سے لٹک کر اپنی جان دے دی ہے۔ مجھے اصغر کی بے وقوفی نما سادگی کا یقین آ گیا۔ جو اہم بات میں نے اور الیاس کمن نے لاش کو ایک نظر دیکھتے ہی بھانپ لی تھی، وہ اس بدھو اصغر کی سمجھ میں بالکل نہیں بیٹھی تھی۔ وہ میرے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا، حیران اور پریشان صورت سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے نرمی بھرے انداز میں چارپائی کی سمت اشارہ کرتے ہوئے کہا، آرام سے بیٹھ جاؤ، پھر بات کرتے ہیں۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کی اور پھر سوالیہ انداز میں میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں استفسار کیا، اگر تم سمجھتے ہو کہ بشریٰ نے خودکشی کی ہے تو تمہارا اندازہ بالکل غلط ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی بات کو آگے بڑھایا، میرا پیشہ ورانہ تجربہ یہ کہتا ہے کہ تمہاری بیوی کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد پھانسی دی گئی ہے تاکہ تاثر یہی ابھرے کہ بشریٰ نے خودکشی کی ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میرے اس اندازے کی تصدیق کر دے گی۔ کل شام تک دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو جائے گا۔
اس کے چہرے پر خدشات اور پریشانی کے ملے جلے تاثرات نمودار ہوئے۔ وہ بے یقینی سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، لیکن بشریٰ نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ کوئی اسے کیوں قتل کرے گا؟ یہ دونوں سوال تو مجھے تم سے پوچھنے چاہیے۔ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے تیکھے لہجے میں کہا۔ مجھ سے کیوں تھانے دار صاحب؟ وہ فکر مندی سے بولا۔ تم سے اس لیے کہ بشریٰ تمہاری بیوی تھی، میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور اس گھر میں کوئی درجن بھر افراد تو رہائش پذیر ہیں نہیں جو میں ایک ایک سے پوچھ پرتیت کرتا پھروں۔ میں سونے رب کی قسم کھا کر کہتا ہوں تھانے دار صاحب، وہ ملتجیانہ انداز میں بولا، میں بشریٰ کی موت کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، لیکن میں تمہاری بات پر اعتبار نہیں کر سکتا۔ میں نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے قدرے سخت لہجے میں کہا، میں ہرگز یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ ایک چھت کے نیچے دو افراد رہ رہے ہوں اور ان میں سے ایک کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد پھانسی پر لٹکا دیا جائے اور دوسرے کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ٹٹولتی ہوئی نظر سے اسے دیکھا، پھر سنسناتے ہوئے لہجے میں اضافہ کیا، اصغر علی، ابھی تو میں بڑے پیار اور بڑی شرافت کے ساتھ تم سے پوچھ گچھ کر رہا ہوں، لہٰذا جو بھی حقیقت ہے مجھے صاف صاف بتا دو۔ اگر میں سختی پر اتر آیا تو تمہارے لیے جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی۔ میں سچ کہہ رہا ہوں تھانے دار صاحب، آپ میری بات کا یقین کریں۔ وہ رونی صورت بنا کر بولا، بشریٰ کے ساتھ پچھلی رات کیا واقعہ پیش آیا مجھے اس کی مطلق خبر نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تمہیں بشریٰ کو پیش آنے والے سنگین حالات کی خبر کیوں نہ ہوئی؟ میں نے تیز نظر سے اسے گھورا۔ گھر میں اتنا بڑا واقعہ رونما ہو گیا اور تم گدھے گھوڑے بیچ کر غفلت کی نیند سوتے رہے؟ جناب، میں تو پچھلی رات گھر میں تھا ہی نہیں، وہ انکشاف انگیز لہجے میں بولا۔ مجھے تو خود آج صبح بشریٰ کی موت کا پتہ چلا ہے اور میں تو ابھی تک یہی سمجھ رہا تھا کہ اس نے چھت سے لٹک کر خودکشی کی ہے۔ میں نے فروئی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے نہایت ہی اہم سوال کیا، تو کیا گزشتہ رات تمہاری بیوی گھر میں اکیلی ہی تھی؟ اس نے اس بات میں جواب دیا۔ میں نے پوچھا، تم پچھلی رات کہاں تھے؟ میں فرید نگر گیا ہوا تھا، اس نے بتایا۔ موضع فرید نگر مراد پور سے 10 میل کے فاصلے پر واقع ایک گاؤں تھا۔ میں نے اصغر سے استفسار کیا، تم فرید نگر کیا لینے گئے تھے؟ وہاں پر میرا ایک دوست ہے مہر سلیم، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ میں نے اس سے کچھ رقم لینا تھی، ارادہ یہی تھا کہ رات کو واپس آ جاؤں گا، لیکن مہر سلیم نے مجھے زبردستی اپنے پاس روک لیا، اور آج صبح جیسے ہی ہلکا سا اجالا ہوا میں فرید نگر سے نکل آیا اور یہاں آ کر بولتے بولتے اس کی آواز پھرا گئی۔ چند لمحات کے توقف کے بعد وہ ادھوری بات کو مکمل کرتے ہوئے بولا، مجھے کیا پتا تھا کہ میری غیر موجودگی میں بشریٰ کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ پیش آ جائے گا۔ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ جب میں فرید نگر سے لوٹوں گا تو اپنی بیوی کی جھولتی ہوئی لاش سے میرا سامنا ہوگا۔ ان لمحات میں میرے ذہن میں الیاس گھمن کے کہے ہوئے الفاظ گردش کر رہے تھے۔ الیاس گھمن کا خیال تھا، بلکہ اسے یقین تھا کہ بشریٰ کی موت میں اصغر کا ہاتھ ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ بشریٰ کا چال چلن ٹھیک نہیں تھا اور اصغر نے غیرت میں آ کے اپنی بیوی کا کام تمام کر دیا۔ اگرچہ میں نے الیاس گھمن کی بات پر منوعاً بھروسہ نہیں کیا تھا، لیکن ان امکانات کو یکسر مسترد بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تم یہ نہیں سمجھنا کہ میں آنکھیں بند کر کے تمہاری سنائی ہوئی کہانی کو سچ مان لوں گا، میں نے کڑی نظر سے اصغر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں اپنے کسی خاص بندے کو فرید نگر بھیج کر مہر سلیم سے تمہارے بیان کے ایک ایک حصے کی تصدیق کروں گا۔ آپ ضرور تصدیق کریں تھانے دار صاحب، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ میں نے آپ سے کوئی غلط بیانی نہیں کی، مہر سلیم آپ کو بتائے گا کہ اس نے ضد کر کے مجھے اپنے پاس روک لیا تھا۔ آپ کو اس بات کا ثبوت مل جائے گا کہ پچھلی رات میں نے فرید نگر میں مہر سلیم کے ساتھ ہی گزاری ہے۔ اسی لمحے ASI نوید علی میرے پاس آیا اور آنکھوں کے اشارے سے بتایا کہ وہ بشریٰ کی لاش کو ضلعی اسپتال لے کر جا رہا ہے۔ میں نے بھی جواباً اشارے ہی سے اسے جانے کی اجازت دے دی، پھر اصغر کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے پوچھا، تم نے مہر سلیم سے کتنی رقم لینا تھی؟ 2000 روپے، اس نے بتایا۔ مہر سلیم نے گندم کی کٹائی کے بعد رقم کی واپسی کا وعدہ کر رکھا تھا، اس لیے میں کل رقم کی وصولی کے لیے فرید نگر گیا تھا۔ کیا مہر سلیم نے وہ رقم واپس کر دی؟ جی، اس نے مختصر جواب دیا۔ کیا اس وقت رقم تمہارے پاس ہے؟
اس نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ مجھے دکھاؤ، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ آئندہ 1 منٹ کے اندر اس نے میرے حکم کی تعمیل کر دی۔ اصغر علی نے 2000 روپے کی رقم کو 3-4 جگہ پر تقسیم کر کے اپنے لباس کی مختلف جیبوں میں چھپا رکھا تھا۔ اس نے رقم کو ایک جگہ جمع کر کے گنا اور میری طرف بڑھاتے ہوئے بولا، آپ بھی گن کر اپنی تسلی کر لیں۔ تمہاری ہاتھوں اور میری نگاہ نے ایک ساتھ 2000 روپے گنے ہیں۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اس رقم کو تم اپنے پاس محفوظ کر لو اور مجھے بتاؤ کہ تم فرید نگر کس ذریعے سے گئے تھے۔ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر جی، وہ سادگی سے بولا، اور اسی گھوڑے پر واپس بھی آیا ہوں۔ کیا ادھر مراد پور میں تمہاری یا بشریٰ کی کسی سے کوئی دشمنی وغیرہ ہے؟ بالکل نہیں جناب، وہ قطعی انداز میں بولا۔ میں نے ایک نازک پہلو کو چھیڑتے ہوئے اس سے پوچھا، کیا تمہیں اپنی بیوی سے کسی قسم کی کوئی خاص شکایت تھی؟ چند لمحے تذبذب کا شکار رہنے کے بعد اس نے گول مول جواب دیا، تھانے دار صاحب، آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ میاں بیوی کے بیچ تھوڑی بہت نوک جھونک کا سلسلہ تو چلتا ہی رہتا ہے۔ میں معمولی نوک جھونک کی بات نہیں کر رہا، میں نے اس کے چہرے کے تاثرات کا بغور جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ پھر وہ الجھن زدہ انداز میں مجھے تکنے لگا۔ کوئی ایسی شکایت جسے سن کر مرد کا خون کھول اٹھے؟ میں نے اپنے استفسار کی وضاحت کرتے ہوئے کہا، شوہر کو ایسا محسوس ہو کہ بیوی نے اس کی ناک کٹوا دی ہے، اس کی عزت کو خاک میں ملا دیا ہے، اور پھر طیش میں آ کر شوہر کوئی بھی انتہائی سنگین قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائے اور وہ اپنی بیوی کی جان لینے سے بھی دریغ نہ کرے۔ مجھے بشریٰ سے ایسی کوئی شکایت نہیں تھی، وہ ایک افسردہ سی سانس خارج کرتے ہوئے بولا۔ حالانکہ میں نے بعض لوگوں کو اشاروں کنایوں میں اس کے کردار پر انگلیاں اٹھاتے دیکھا تھا، لیکن میں نے کبھی ایسی باتوں پر یقین نہیں کیا۔ مجھے اس بات کا اطمینان تھا کہ بشریٰ نے کبھی مجھ سے بے وفائی نہیں کی، اور جہاں تک لوگوں کی چیمگوئیوں کی بات ہے تو لمحاتی توقف کر کے اس نے مضمحل نظر سے مجھے دیکھا اور گہری سنجیدگی سے بولا، پیٹھ پیچھے تو لوگ بادشاہوں کو بھی گالیاں دیتے ہیں۔ تمہاری بات میں وزن ہے اصغر علی، میں نے تصدیقی انداز میں کہا۔ ابھی تک اصغر سے میری جتنی بھی گفتگو ہوئی تھی، اس کی روشنی میں میرا پیشہ ورانہ تجربہ یہ کہتا تھا کہ وہ ایک سادہ دل انسان تھا۔ اگر کسی بھی حوالے سے بشریٰ کی موت میں اس کا ہاتھ ہوتا تو میں کہیں نہ کہیں اس کے رویے یا رد عمل سے ضرور بھانپ لیتا۔ مجھے سوچ میں ڈوبا دیکھ کر اس نے استفسار کیا، تھانے دار صاحب، بشریٰ کو پیش آنے والے واقعے کے حوالے سے کہیں آپ مجھ پر تو شک نہیں کر رہے؟ اصغر علی، تمہارے سوال کا سیدھا سا جواب تو یہ ہے کہ ہاں، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ میں جس محکمے سے تعلق رکھتا ہوں، وہاں کسی بھی معاملے کی تفتیش کے لیے شک کی بڑی اہمیت ہے۔ جب تک بشریٰ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں آ جاتی، تمہاری ذات شک کے دائرے کے اندر ہی رہے گی، اور اگر یہ رپورٹ تمہارے خلاف جاتی ہوئی نظر آئی تو پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں سزا سے نہیں بچا سکے گی۔ میں نے کوئی جرم نہیں کیا تھانے دار صاحب، وہ بڑے اعتماد کے ساتھ بولا، لہٰذا میرے دل میں کسی بھی قسم کا ڈر خوف نہیں ہے۔ اللہ میرے حق میں بہتر کرے گا۔ اللہ تو ہمیشہ بہتر ہی کرتا ہے اصغر علی، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ بے تاثر نظر سے مجھے دیکھتا چلا گیا۔ میں نے ٹھٹولنے والے انداز میں پوچھا، یہ الیاس گھمن کیسا بندہ ہے؟ وہ ہمارے گاؤں کے چودھری صاحب ہیں، وہ بے حد محتاط لہجے میں بولا۔ یہ تو مجھے بھی معلوم ہے کہ الیاس گھمن موضع مراد پور کا چودھری ہے، میں نے کہا۔ وہ اس پنڈ میں بسنے والے لوگوں کا آقا ہے، کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ میں کیا جواب دوں تھانے دار صاحب، وہ بے بسی سے بولا۔ چودھری صاحب ہم سب کے مالک ہیں، وہ ہمارے بڑے ہیں، ہم ان کے سامنے کیسے کچھ بول سکتے ہیں؟ سب کا مالک تو وہ ذات پاک ہے جو کل کائنات کا خالق اور ہر ذی روح کا رازق ہے، میں نے گمبھیر انداز میں کہا۔ ویسے تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے۔ کیسی خوشخبری تھانے دار صاحب؟ وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ جس الیاس گھمن کا تم اس گاؤں کا مالک سمجھ رہے ہو، اس کے دل میں تمہارے لیے بڑی ہمدردی پائی جاتی ہے، میں نے معنی خیز انداز اختیار کرتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر پہلے تمہارے گھر کے باہر چودھری سے میری بات چیت ہوئی ہے، مجھے وہ تمہارے لیے خاصا فکر مند نظر آیا ہے۔ اس نے مجھ سے درخواست کی ہے کہ میں ایسا کوئی بھی قدم نہ اٹھاؤں جس سے تمہارے لیے کوئی مشکل کھڑی ہو جائے۔ میں نے اشاروں کنایوں میں اصغر علی سے کچھ اگلوانے کی کوشش کی تھی،
لیکن مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ حد سے زیادہ سیدھا ہے۔ اس نے میرے استفسار کے جواب میں دھیرے سے کہا، یہ تو چودھری صاحب کی مہربانی ہے جناب۔ میں مزید تھوڑی دیر اصغر علی کے پاس بیٹھ کر اسے کھنگالنے کی کوشش کرتا رہا کہ شاید مجھے کوئی ایسا اشارہ مل جائے جس سے میں بشریٰ کی موت کا معمہ حل کر سکوں، لیکن سرے دست مجھے اس کوشش میں کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ میں نے اصغر کو ضروری ہدایات دیں اور اس کے گھر سے نکل آیا۔ اصغر علی کے گھر کے سامنے ایک ٹانگا تیار کھڑا تھا۔ مجھے گھر سے باہر نکلتے دیکھا تو اس ٹانگے کا کوچوان تیزی سے چلتے ہوئے میرے نزدیک آ گیا اور بڑے ادب سے بولا، تھانے دار صاحب، میں آپ ہی کا انتظار کر رہا تھا۔ آپ کے ASI صاحب نے میری ڈیوٹی لگا دی ہے کہ میں آپ کو تھانے پہنچا دوں۔ چودھری الیاس کھمر نے مجھ سے فرمائش کی تھی کہ میں جائے وقوعہ کی کارروائی سے فارغ ہونے کے بعد اس کی حویلی جاؤں۔ وہ اس واقعے کے حوالے سے مجھ سے چند ضروری باتیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میرا اس کی حویلی پر جانے کا کوئی موڈ نہیں تھا، لہٰذا میں ٹانگے پر سوار ہو کر تھانے کی سمت روانہ ہو گیا۔ چودھری الیاس کھمر نے بڑے واضح انداز میں مجھے بشریٰ کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرانے سے منع کیا تھا۔ اس کے پیچھے اس کا کون سا مقصد کار فرما تھا، اس بارے میں فی الحال مجھے کوئی درست اندازہ نہیں تھا۔ میں نے چودھری سے ہونے والی گفتگو سے جو نتیجہ اخذ کیا، یا یوں سمجھ لیں کہ میں نے اس کی باتوں سے جو تاثر لیا، وہ یہ تھا کہ چودھری اصغر علی سے گہری ہمدردی جتانے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ متوفی بشریٰ کے لیے چودھری کے خاندان سے خفگی اور ناپسندیدگی عیاں تھی۔ میں نے سرے دست یہی فیصلہ کیا تھا کہ پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ آنے کے بعد ہی میں الیاس کھمر سے تفصیلی ملاقات کروں گا۔ تھانے میں آنے کے بعد میں روز مرہ کے کاموں میں اس قدر مصروف ہو گیا تھا کہ مجھے وقت کے گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوا۔ جب میں تھانے پہنچا تو اس وقت ظہر کی اذان ہو رہی تھی۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق تب تک نوید علی کو اسپتال سے واپس آ جانا چاہیے تھا، مگر وہ مجھے تھانے میں کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ پھر میں کام میں لگ گیا تھا۔ لگ بھگ عصر کے وقت مجھے تشویش نے گھیر لیا، کیونکہ ابھی تک ASI کی واپسی نہیں ہوئی تھی۔ مراد پور میرے تھانے کا فاصلہ صرف 1 میل کا تھا اور تھانے سے سرکاری اسپتال محض آدھے میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ اسپتال میں چاہے کتنی بھی دیر لگتی، بہرحال ہر حال میں نوید کو اب تک تھانے پہنچ جانا چاہیے تھا، مگر اس کا دور دور تک کچھ پتہ نہیں تھا۔ اس صورتحال میں میں ہاتھ پر ہاتھ رکھے بیٹھے انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے فوراً 2 ہوشیار قسم کے کانسٹیبلوں کو سرکاری اسپتال کی سمت دوڑا دیا تاکہ ASI کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کریں۔ نوید علی سے میں کسی غفلت اور کوتاہی کی توقع نہیں کر سکتا تھا۔ وہ ایک تجربہ کار پولیس اہلکار اور میرے بھروسے کا بندہ تھا۔ آدھا میل کوئی فاصلہ نہیں ہوتا۔ وہ دونوں اہلکار گھوڑوں کو سرپٹ بھگاتے ہوئے تھانے سے روانہ ہوئے تھے اور واپسی کا سفر بھی انہوں نے ایسی ہی تیز رفتاری سے طے کیا تھا۔ وہ دونوں شام سے پہلے پہلے میرے سامنے موجود تھے۔ ان کے اترے ہوئے چہروں نے میری تشویش میں کئی گنا اضافہ کر دیا تھا۔ میں نے باری باری ان کی لٹکی ہوئی صورتوں کا جائزہ لیا اور سرسراتی ہوئی آواز میں استفسار کیا، نوید علی کی کیا خبر ہے؟ بولنے سے پہلے انہوں نے سوالیہ نظر سے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر ایک نے گمبھیر انداز میں بتایا، ملک صاحب کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ بجھارتے نہیں ڈالو، میں نے سخت لہجے میں کہا، مجھے کھل کر بتاؤ، ASI کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ اسپتال سے حاصل ہونے والی معلومات کے مطابق نوید علی تو وہاں پہنچا ہی نہیں، دوسرے کانسٹیبل نے جواب دیا۔ نوید اسپتال نہیں پہنچا؟ کیا مطلب؟ کانسٹیبل کی فراہم کردہ اطلاع نے مجھے اچھلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا ہی ہوا ہے ملک صاحب، پہلے والے کانسٹیبل نے قدرے زور دے کر کہا۔ یہی حقیقت ہے کہ ASI نوید اسپتال نہیں پہنچا۔ وہ لوگ ہم سے بھلا غلط بیانی کیوں کریں گے؟ اگر نوید اسپتال نہیں پہنچا تو پھر کہاں چلا گیا؟ میں کرسی سے اٹھ کر کمرے میں ٹہلنے لگا۔ اور بشریٰ کی لاش کا کیا ہوا؟ ملک صاحب، اسپتال کے ریکارڈ کے مطابق آج کی تاریخ میں کسی بھی لاش کو وہاں نہیں پہنچایا گیا۔ مجھے بتایا گیا نوید علی، کوچوان امیر بخش اور بشریٰ کی لاش کا کوئی اتا پتہ ہے اور نہ ہی اس ٹانگے کا کوئی سراغ جس پر نوید بشریٰ کی لاش کو مراد پور سے سرکاری اسپتال پہنچانے والا تھا۔ میری پوری پیشہ ورانہ زندگی میں
ऐसा वाक़या पहले कभी पेश नहीं आया था। मेरा ज़हन बर्क़ रफ़्तारी से अपने एएसआई के बारे में सोच रहा था कि एक चेहरा मेरी निगाह के सामने घूम गया और वो चेहरा था मुरादपुर के चौधरी इलियास खुम्मन का। चौधरी इस बात के हक़ में नहीं था कि मैं बुशरा का पोस्टमार्टम कराऊं। उसने बड़े वाज़ेह अल्फाज में मुझे इस काम से बाज रहने की ताकीद की थी। इस तनाजुर में मेरे ज़हन में ये ख्याल चमका, कहीं एएसआई की गुमशुदगी में इलियास खुम्मन का हाथ तो नहीं। मेरी इतलात के मुताबिक इलियास खुम्मन जिस कुमाश का आदमी था, इससे किसी भी घटिया हरकत की तवक्को की जा सकती थी। मैंने फैज़ अहमद हवलदार को साथ लिया और हम एक टांगे पर सवार होकर मुरादपुर की जानिब रवाना हो गए। मुझे उम्मीद थी कि ये पुरअसरार गुमशुदगी मेरे थाने और मुरादपुर के बीच में कहीं हुई होगी, क्योंकि थाने और अस्पताल के दरमियान का आधे मील का टुकड़ा खासा बारौनक और मसरूफ़ था। इस सड़क पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त जारी रहती थी। अगर यहाँ पर कोई गैर मामूली वाक़या रूनुमा हुआ होता तो वो छुपा नहीं रह सकता था, जबकि थाने और मुरादपुर के दरमियान हाइल 1 मील के फासले की कैफियत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। एक तो ये कच्चा रास्ता था जो खेतों के बीचों बीच गुजरता था, फिर इस 1 मील के टुकड़े का एक हिस्सा जंगल से भी मिलता था। अगलब इम्कान इसी बात का था कि एएसआई वाला टांगा इसी इलाके में कहीं गायब हुआ होगा। मैंने इधर का रुख करने से पहले हर नौइयत की ज़रूरी तैयारी कर ली थी। शाम होने वाली थी और इसके बाद रात को आने से कोई नहीं रोक सकता था, और रात अपने साथ तारीकी भी ज़रूर लाती है। इसी बात को ज़हन में रखते हुए मैंने 2 ताकतवर टॉर्चेस भी साथ रख ली थीं, ताकि अगर एएसआई एंड कंपनी की तलाश में हमें देर भी हो जाए तो हम इन टॉर्च को रोशन करके अंधेरे का सीना चीर कर अपना काम पाए तकमील तक पहुंचा सकें। फैज़ अहमद को मैंने इलियास खुम्मन से होने वाली बातों के बारे में बता दिया था। इसने कहा, मलिक साहब, मुझे तो लगता है कि चौधरी की शरारत है। इलियास खुम्मन नहीं चाहता था कि बुशरा की लाश का पोस्टमार्टम हो। तुम्हें तो सिर्फ लगता है, और मुझे यकीन है फैज़ अहमद कि ये हरकत चौधरी की ही है। चौधरी को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं कि उसने कहाँ सींग फंसाए हैं। ये शरारत उसे बहुत महंगी पड़ेगी। अगर आपको यकीन है कि ये सब चौधरी का किया धरा है तो फिर हम सीधे इसी की हवेली चलते हैं। हवलदार ने तजवीज़ दी। बिल्ली खुद ही थैले से बाहर आ जाएगी। फैज़ अहमद, ये बड़ी चालबाज बिल्ली है, मैंने मायना खेज अंदाज में कहा। इसने थैले में घुसते ही बच्चे दे दिए हैं। इसे थैले से निकालना इतना आसान साबित नहीं होगा जितना तुम समझ रहे हो। फिर क्या करें मलिक साहब? उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने एक जानिब इशारा करते हुए कहा, वहाँ टांगा रोक लो। इस टांगे में सिर्फ हम 2 ही अफराद थे। हवलदार फैज़ अहमद मेरी मावनत के अलावा कोचवान की ड्यूटी भी दे रहा था। हमने अपने साथ भीड़ भाड़ जमा करने की कोशिश नहीं की थी। किसी ज़माने में फैज़ अहमद टांगा चलाया करता था। ये उस वक्त का जिक्र है जब उसने पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन नहीं किया था। फैज़ अहमद की तालीम तो वाजिबी सी थी, लेकिन वो अपनी जहानत और मेहनत के बल पर तरक्की करके हवलदार के ओहदे तक पहुंच गया था। जहानत का ताल्लुक तालीम से हरगिज़ नहीं है। अगर ऐसा होता तो बेडिग्री के तमाम इंसान या तो भूखे मर जाते या फिर इन्हें गुलाम बना लिया जाता। हवलदार ने मेरे हुक्म की तामील में एक जगह टांगा रोक दिया। ये वो मकाम था जहाँ से कच्चा रास्ता जंगल को छूता हुआ निकलता था। कोई नादीदा कुव्वत मेरे अंदर चीख चीख कर ये इशारा दे रही थी कि नवीद अली की तलाश में मुझे सबसे पहले जंगल को चेक करना चाहिए। आप इसे मेरी छठी हिस्स या वजदान या गैबी मदद भी कह सकते हैं। फिलहाल हम इस जंगल के अंदर जा रहे हैं, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। जहाँ तक टांगा आसानी से जा सकता है तुम इसे चलाते रहो। इसके बाद हम पैदल चलते हुए अपना मिशन जारी रखेंगे, और अगर हमें इस मकसद में कामयाबी हासिल नहीं हुई तब हम चौधरी की हवेली का रुख करेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है ना? जी मलिक साहब, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं आपकी प्लानिंग को अच्छी तरह समझ रहा हूँ। जंगल के अंदर टांगा ज़्यादा आगे तक न जा सका, लिहाजा फैज़ अहमद ने टांगे को एक मोटे तने वाले दरख्त के साथ पार्क किया और हम मोहतात कदमों से आगे बढ़ने लगे। सूरज गुरूब होने में
اب بھی کچھ وقت باقی تھا، لیکن جنگل کے اندرونی حصے میں گھنے درختوں کی وجہ سے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے رات نے اپنی سیاہ زلفیں کھول دی ہوں۔ تاہم ابھی اس قدر اجالا تھا کہ ٹارچز آن کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ آئندہ آدھے گھنٹے میں ہم نے عقل، اپنی ہمت اور اپنی ٹارچز کی مدد سے جنگل کے اندر SI نوید علی اینڈ کمپنی کی تلاش میں جو اقدام اٹھائے، ان کی تفصیل بیان کرنے بیٹھا تو یہ کہانی پھیل کر بے حد لمبی ہو جائے گی۔ مختصراً یہ کہ ہم نے اس مشن میں کامیابی حاصل کر لی تھی۔ نوید علی اور کوچوان امیر بخش زخموں سے چور جنگل کے اندرونی حصے میں مل گئے۔ وہ دونوں زندہ تھے لیکن نیم بے ہوشی کی حالت میں تھے۔ ٹانگے اور بشرا کی لاش کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ اغلب امکان یہی تھا کہ جن لوگوں نے انہیں اس حال کو پہنچایا تھا وہ ٹانگے اور بشرا کی لاش کو اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ گویا میرے اندازے کے عین مطابق یہ ہنگامی کارروائی صرف اور صرف بشرا کی لاش کو حاصل کرنے کے لیے کی گئی تھی۔ مقصد واضح تھا کہ وہ لوگ بشرا کی لاش کا پوسٹ مارٹم نہیں چاہتے تھے اور میری معلومات کے مطابق یہ خواہش الیاس کھمن کی تھی۔ اب اس امر میں کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہ گئی تھی کہ SI اینڈ کمپنی کو پیش آنے والے افسوسناک واقعے کے پیچھے چودھری الیاس کھمن کا ہاتھ تھا۔ مضروب نوید علی اور امیر بخش کی حالت ایسی نہیں تھی کہ میں ان سے کسی قسم کے سوال جواب کرتا، لہٰذا ہم نے ان دونوں کو اٹھا کر ٹانگے میں ڈالا اور پہلی فرصت میں ضلعی اسپتال پہنچا دیا، اسی اسپتال میں جہاں آج دن میں نوید علی بشرا کی لاش کو پہنچانے والا تھا۔ قسمت کی ستم ظریفی کہ بشرا کی لاش کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا اور نوید اپنی ٹریٹمنٹ کے لیے اسی اسپتال پہنچ گیا تھا۔ متاثرہ دونوں افراد کو باقاعدہ ہوش و حواس آنے میں 3 گھنٹے لگ گئے۔ نصف شب کے بعد ڈاکٹر نے مجھ سے کہا، دونوں بندے خطرے سے باہر ہیں لیکن بہتر یہی ہوگا کہ انہیں تھوڑا آرام کرنے دیا جائے۔ آپ نے ان سے جو کچھ بھی پوچھنا ہے آپ صبح کر پوچھ لیجیے گا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں نے تشکرانہ لہجے میں کہا، میں آپ کی ہدایت کو ذہن میں رکھوں گا۔ میں نوید علی سے بہت کچھ پوچھنے کے لیے بے قرار ہو رہا تھا، لہٰذا میں نے رات کا باقی حصہ اسپتال ہی میں رکنے کا فیصلہ کیا اور حوالدار سے کہا، فیض احمد تم تھانے جاؤ اور تھوڑا آرام کر لو، کل کا دن بہت لمبا ہونے والا ہے اور آپ۔ اس نے سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ میں اس وقت تک اسپتال ہی میں رکوں گا جب تک نوید یا کوچوان کی زبان سے یہ معلوم نہیں ہو جاتا کہ ادھر جنگل کے قریب ان لوگوں کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا تھا اور اس سانحے کا ذمہ دار کون ہے۔ میں سمجھ گیا ملک صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ میں نے کہا، اور جب میں تھانے پہنچوں تو تمہیں ایک دم ریڈ الرٹ پاؤں، ہو سکتا ہے ہمیں کسی فوری کارروائی کے لیے مراد پور کا رخ کرنا پڑے۔ میں نے تعریفی کلمات کے ساتھ اسے رخصت کر دیا۔ آئندہ 2 گھنٹے میں نے بڑی بے چینی سے گزارے۔ پھر میری برات بر آئی۔ SI اور کوچوان کی حالت اس قدر ضرور سنبھل گئی تھی کہ میں ان سے بات چیت کر سکتا تھا۔ آدھے گھنٹے کی محنت کے بعد میں نے ان دونوں کی زبانی جو معلومات اکٹھا کیں اس کا خلاصہ کچھ اس طرح ہے۔ وہ لوگ ٹانگے میں بشرا کی لاش ڈالے مراد پور سے اسپتال کی جانب رواں دواں تھے کہ جنگل کے نزدیک کچے راستے پر سامنے سے ایک گھڑ سوار ان کے قریب آیا اور انہیں رکنے کے لیے کہا۔ اس گھڑ سوار نے ایسا تاثر دیا تھا جیسے وہ کوئی راہ بھٹکا ہوا مسافر ہو اور ان سے راستہ پوچھنا چاہ رہا ہو۔ نوید کے کہنے پر کوچوان نے ٹانگا روک دیا۔ گھڑ سوار نے پوچھا، مراد پور یہاں سے کتنی دور ہے؟ زیادہ سے زیادہ آدھا میل، کوچوان امیر بخش نے جواب دیا۔ بس سیدھے آگے بڑھتے رہو، 10-15 منٹ میں تم مراد پور پہنچ جاؤ گے۔ گھڑ سوار ان کا شکریہ ادا کر کے آگے بڑھ گیا۔ امیر بخش نے لگام کو جھٹکا دے کر گھوڑے کو اسٹارٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن قبل اس کے کہ ٹانگے کے آگے جتا ہوا گھوڑا ایک قدم بھی اٹھاتا، یکایک جنگل کے اندر سے 5-6 لٹھ بردار افراد نمودار ہوئے۔ انہوں نے ٹھاٹھے باندھ رکھے تھے اور ان کی حرکات و سکنات سے برقی رفتار جھلکتی تھی۔ ان لٹھ بردار افراد نے نوید علی اور امیر بخش کو کچھ بھی سوچنے کی مہلت نہ دی۔ اس سے پہلے کہ یہ لوگ صورتحال کو سمجھ پاتے، حملہ آور چاروں طرف سے ان پر ٹوٹ پڑے۔ یہ افتاد اتنی اچانک ٹوٹی تھی کہ نوید علی اور امیر بخش
जख्मी होकर बेहोश होने में चंद मिनट ही लगे होंगे। इस कार्रवाई के बाद यकीनन इन लोगों ने आप दोनों को उठाकर जंगल के अंदरूनी हिस्से में फेंका होगा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, और बुशरा की लाश समेत टांगे को लेकर वहां से गायब हो गए होंगे। मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता, नवीद अली ने कहा। सर पे लगने वाली लाठी ने मुझे दुनिया और माफिया से बेखबर कर दिया था। मुझे अस्पताल पहुंचने के बाद होश आया है। इधर जंगल में आप लोग जब हमें उठाकर टांगे में डाल रहे थे तो मुझे ख्वाब के मानिंद एहसास होता है, अमीर बख्श ने बताया। यूं समझ लें कि मैं बेहोशी की कैफियत से निकलकर नीम बेहोशी की हालत में आ चुका था। मुझे ये तो हल्का सा महसूस हो रहा था कि कोई मुझे उठाकर कहीं ले जा रहा है, पर कौन और कहाँ, इसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता। जिस घुड़सवार ने रास्ता पूछने के बहाने तुम्हारी टांगे को रुकवाया था, वो यकीनन इन्हीं हमलावर ढाठापोश लठबरदारों का साथी होगा, मैंने पुरसोच अंदाज में पूछा। क्या उसने भी ढाठा बांध रखा था? नहीं मलिक साहब, नवीद ने बताया। उसका चेहरा तो खुला था। क्या तुम दोनों में से कोई इस घुड़सवार को जानता है? नहीं, नवीद ने नफी में सर हिलाया, लेकिन अगर वो दोबारा नजर आ जाए तो मैं इसे देखते ही पहचान लूंगा। मुस्तकबिल करीब में तो इस घुड़सवार के दिखाई देने का इम्कान नजर नहीं आ रहा, मैंने मुतासिफाना अंदाज में कहा। और तुम लोग ढाठापोश हमलावरों के बारे में कुछ भी नहीं जानते? अगर मेरा शक गलत नहीं तो मैं एक हमलावर के बारे में आपको कुछ बता सकता हूँ, अमीर बख्श ने शक में डूबे हुए लहजे में कहा। शक, वहम, गुमान, तुम इन चक्करों में ना पड़ो, मैंने सरसराती हुई आवाज में कहा। तुम जो कुछ भी जानते हो मुझे बताओ, जल्दी और अच्छी तरह सोचकर। शाबाश। कोचवान अमीर बख्श की बज़ाहिर सादा सी बात ने मेरे लिए कोई सनसनीखेज इंकशाफ छुपा हुआ था। मेरा तन बदन यकायक हाई अलर्ट हो गया था और समाज कोई खुशखबरी सुनने की मुंतजिर थी। ढाठापोश हमलावर तादाद में 4 थे या 5, ये तो मुझे याद नहीं, अमीर बख्श ने बताया, लेकिन इनमें से एक का कद-काठ, जिसामत और चाल को मैं पहचान सकता हूँ। वो मुझे जफरी लगा था। कौन जफरी? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। इसका असल नाम तो जफर अली है, लेकिन सब इसे जफरी ही कहते हैं, अमीर बख्श वजाहत करते हुए बोला। जफर एक पस्ता कामत और भारी जिस्म का मालिक शख्स है और इसकी चाल में हल्की सी लंगड़ाहट है, मगर है बहुत फुर्तीला। जब वो हरकत में होता है तो यूं लगता है जैसे कोई फुटबॉल लुढ़क रहा हो। भारी जिसामत और पस्ता कामती ने जफरी की लंबाई चौड़ाई को एक जैसा कर दिया है। हमने फर्ज कर लिया कि तुम जिस ढाठापोश हमलावर के बारे में बता रहे हो वो जफर ही है, मैंने अमीर बख्श की आंखों में देखते हुए कहा। अब ये भी तो बताओ कि जफरी मिलेगा कहाँ? मेरे इस अहम सवाल का जवाब देते हुए अमीर बख्श ने इंकिशाफ अंगेज लहजे में कहा। जफरी चौधरी इलियास खुमन का खास आदमी है और ये बंदा ज़्यादातर डेरे पर रहता है। इसने जंजीर की सारी कड़ियाँ एक एक करके आपस में मिल रही थीं। इस केस का हर सुराग और हर इशारा इलियास खुमन की ज़ात से जुड़ा हुआ था। मुझे अपनी कार्रवाई को पट्टी पर डालने के लिए बहुत अच्छा ब्रेक थ्रू मिल गया था। मैं अज़ान फजर तक अस्पताल में नवीद और अमीर बख्श के साथ मौजूद रहा, फिर ये कहकर उठ गया, आप दोनों को आज का पूरा दिन अस्पताल के बिस्तरों पर ही आराम करना है। इंशाअल्लाह शाम में मुलाकात होगी और ये मेरा वादा है कि मैं खाली हाथ नहीं आऊँगा। मैं आप लोगों के लिए कोई खुशखबरी लेकर ही यहाँ आऊँगा। इसके बाद मैंने अस्पताल के कंपाउंड में नमाज फजर अदा की, फिर अल्लाह का नाम लेकर थाने की जानिब रवाना हो गया। जब हम मुरादपुर पहुंचे तो सूरज काफ़ी ऊपर उठाया था और धूप ने पूरे माहौल को अपनी आगोश में लेकर गरमा रखा था। मैं और फैज़ अहमद बाकायदा सरकारी यूनिफॉर्म में घोड़ों पर सवार होकर वहां पहुंचे थे। रास्ते में मैंने फैज़ अहमद को इन मालूमात से आगाह कर दिया था जो गुज़िश्ता शब मुझे नवेद अली और अमीर बख्श की ज़बानी पता चली थी। फैज़ अहमद इस वक्त खासे जोश में था क्योंकि हमारी तफ्तीश की गाड़ी को दौड़ने के लिए एक बाकायदा ट्रैक मिल गया था। मैंने चौधरी इलियास खुमन की हवेली का रुख नहीं किया, बल्कि हम गांव की दूसरी सिमत से इस डेरे की सिमत बढ़ रहे थे जिसका जिक्र अमीर बख्श ने किया था।
مذکورہ ڈیرا نہر کے کنارے درختوں کے جھنڈ کے درمیان واقع تھا۔ یہ درخت دراصل آم کے باغات تھے اور تمام درخت پھلوں سے لدے ہوئے تھے۔ میرے مطلوبہ بندے ظفر علی کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ وہ ڈیرے پر ہی رہتا ہے۔ ہم باتیں کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے کہ سامنے سے ایک گھڑ سوار تیزی سے ہماری طرف آتا دکھائی دیا۔ اس کے عقب میں تھوڑے فاصلے پر 3 مزید گھوڑے بھی دوڑتے ہوئے آ رہے تھے، جن کی پشتوں پر سوار بھی موجود تھے۔ اس وقت ہم جہاں سے گزر رہے تھے وہاں سے درختوں کے جھنڈ میں چودھری کا ڈیرا صاف نظر آ رہا تھا۔ ملک صاحب، یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ فیض احمد نے ان گھڑ سواروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ میری نگاہ بھی انہی لوگوں پر جمی ہوئی تھی۔ میں نے سب سے آگے والے اکیلے گھڑ سوار کو دور ہی سے پہچان لیا تھا۔ میں نے فیض احمد کے سوال کے جواب میں کہا، لگتا ہے کہ چودھری نے مراد پور کی حدود میں جاسوسی کا ایک مربوط نظام قائم کر رکھا ہے۔ اسے ہماری خفیہ آمد کی خبر ہو چکی ہے۔ اوہ! حوالدار نے تشویش بھرے انداز میں کہا، یہ کمبخت چودھری ہمارے کام میں کہیں روڑے نہ اٹکا دے۔ اٹکا دے تو اٹکا دے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ آج یہ مجھے کسی بھی قسم کی کارروائی سے نہیں روک سکتا۔ میں اس کے تمام روڑوں کو تفتیش کے بلڈوزر کے نیچے کچل ڈالوں گا۔ تم نے ایک کام کرنا ہے۔ جی حکم ملک صاحب، وہ بے حد سنجیدگی سے بولا۔ میں چودھری کو باتوں میں لگاؤں گا، میں نے الیاس گھمن پر نگاہ رکھتے ہوئے کہا۔ اس بیچ میں تم چپکے سے کھسک لینا اور ایک چکر لگا کر ڈیرے کے عقبی سمت نکل جانا، پھر نہر اور ڈیرے کے درمیان کسی جگہ رک کر ڈیرے پر کڑی نگاہ رکھنا۔ عین ممکن ہے کہ جب میں تفتیش نما ہانکا کروں تو ظفری ڈیرے کی عقبی جانب سے فرار ہونے کی کوشش کرے۔ ایسی صورت میں تم نے اسے بھاگنے کا موقع نہیں دینا۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ اچھی طرح سمجھ گیا ملک صاحب، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ آپ اس سلسلے میں بے فکر ہو جائیں۔ اگر امیر بخش کا اندازہ درست ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اس کا اندازہ درست ہوگا، تو ظفری اور اس کے ٹھاٹھا پوش گھڑ سوار ساتھیوں نے نوید علی اینڈ کمپنی کے ساتھ جو کچھ بھی کیا ہے وہ چودھری الیاس گھمن کے ایما پر ہی کیا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ چودھری پر براہ راست ہاتھ ڈالنے کے لیے مجھے اس کی کارستانی کا ٹھوس ثبوت چاہیے، اور یہ ثبوت میں ظفری کی زبان سے اگلواؤں گا، لہٰذا ہمیں پہلی فرصت میں ظفری کو اپنی تحویل میں لینا ہے۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، فیض احمد نے کہا۔ چند لمحات کے بعد وہ لوگ ہمارے سامنے تھے۔ چودھری الیاس نے تیکھی نظر سے مجھے دیکھا، پھر طنزیہ لہجے میں بولا، ملک صاحب، ادھر میرے گاؤں میں کیا کارروائیاں ہو رہی ہیں؟ میں آپ کا CID کا نظام چیک کرنے مراد پور آیا تھا، میں نے معنی خیز انداز میں جواب دیا۔ پھر آپ نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ آپ کا نظام تو بڑا فعال ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، جس کے ثبوت کے طور پر آپ اس وقت میرے سامنے کھڑے ہیں۔ وہ چند لمحات تک ٹٹولنے والی نگاہ سے مجھے دیکھتا رہا، پھر برا سا منہ بناتے ہوئے بولا، ملک صاحب، میں آپ سے خفا ہوں۔ ملک صاحب، قبل اس کے کہ میں الیاس گھمن کی خفگی کی وجہ دریافت کرتا، حوالدار فیض احمد نے مجھے مخاطب کر لیا۔ پکے ہوئے آموں کی خوشبو مجھے مست کر رہی ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں 2-4 آم چوس لوں۔ مجھے یہ سمجھنے میں قطعاً کوئی دقت محسوس نہیں ہوئی کہ فیض احمد نے وہاں سے کھسکنے کے لیے یہ بہانہ تراشا تھا۔ میں نے دریا دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے قدرے شوخ لہجے میں کہا، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ ہم جس کام کی غرض سے یہاں آئے تھے وہ مکمل ہو چکا، اب تم میری طرف سے بالکل فری ہو۔ لیکن میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس خارج کی اور پھر کہا، یہ باغات چودھری صاحب کی ملکیت ہیں، اخلاقی طور پر ان کی اجازت کے بغیر تمہیں کسی درخت سے ایک آم بھی نہیں توڑنا چاہیے۔ میری کام مکمل ہو چکا والی بات نے چودھری کو چوکنا کر دیا تھا۔ فیض احمد سوالیہ نظر سے چودھری الیاس گھمن کو تکنے لگا۔ چودھری ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، حوالدار صاحب، ان باغات کو آپ اپنا ہی سمجھو، جتنا دل چاہے پیٹ بھر کر کھاؤ، اور اگر خواہش ہو تو تھیلے میں بھر کر اپنے ساتھ لے جاؤ۔ فیض احمد فوراً سے پیشتر چودھری کا شکریہ ادا کر کے گھوڑے کو ایک جانب بڑھا لے گیا۔ میں نے الیاس گھمن کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، چودھری صاحب، آپ مجھ سے کیوں خفا ہیں؟ میں نے کل آپ کو اپنی حویلی آنے کی دعوت دی تھی، وہ ناراضگی بھرے انداز میں بولا، لیکن آپ نے میری بات کو کوئی اہمیت ہی نہیں دی۔
कोई बात नहीं चौधरी साहब, मैंने बेपरवाही से कहा। कल नहीं तो आज मैं आपकी हवेली की यात्रा कर डालूंगा। और आपने मेरी वो बात भी नहीं मानी। वो शिकायती नज़र से मुझे देखते हुए बोला, मैंने आपसे कहा था कि बुशरा की लाश का पोस्टमार्टम कराने की ज़रूरत नहीं, मगर आपने अपने एएसआई की निगरानी में लाश को सरकारी अस्पताल भिजवा दिया। अभी तक चौधरी ही मुझसे हम कलाम था। उसके तीनों हवारी चुपचाप थोड़े फासले पर मौजूद थे। इस दौरान में मैंने वक्फे वक्फे से फैज़ अहमद की जानिब निगाह उठाकर भी देख लिया था। कुछ ही देर में हवलदार मेरी नज़र के फ्रेम से निकल गया। यह एक इत्मीनान बख्श सूरत हाल थी और इससे भी ज़्यादा तसल्ली आमेज़ बात यह थी कि चौधरी के हवारियों में से किसी ने फैज़ अहमद की निगरानी करने की कोशिश नहीं की थी। वो मेरी पेशेवराना मजबूरी थी चौधरी साहब, मैंने इसके एतराज़ का जवाब देते हुए कहा। आप इसे कानून का तकाजा भी कह सकते हैं। इस नौइयत की अमवात में लाश का पोस्टमार्टम लाजमी ठहरता है। चौधरी से बात करते हुए मैंने अपने अंदरूनी जज्बात को बड़ी महारत के साथ काबू में कर रखा था। वो मेरे चेहरे के तासुरात से कतन ये अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि मैं इसकी कमीनगी और हरामज़दगी से अच्छी तरह आगाह हो चुका हूँ। जब तक जफरी मेरे हत्थे न चढ़ जाता, इस नौइयत की अदाकारी कामयाबी के लिए ज़रूरी थी। फिर क्या रिपोर्ट आई है पोस्टमार्टम की? उसने इस्तेज़ाई अंदाज में दरियाफ्त किया। अभी बुशरा की लाश का पोस्टमार्टम नहीं हो सका, मैंने चेहरे पर मसनूई फिक्रमंदी तारी करते हुए कहा। अस्पताल वालों ने एक अड़ंगा लगा दिया है। मैंने आखिरी जुमला इतनी सादगी और मासूमियत से अदा किया था कि उसने आंखें सुकेड़ कर सरसराती हुई नज़र से मुझसे इस्तफसार किया। कैसा अड़ंगा? वो कहते हैं कि पोस्टमार्टम की पॉलिसी तब्दील हो गई है, मैंने बदस्तूर संजीदा लहजे में जवाब दिया। अब उन्होंने इस काम को 2 पीस कर दिया है, जैसा कि 2 पीस सूट होता है। इसकी उलझन में हैरत भी शामिल हो गई। अजीब से लहजे में बोला, आपकी बात मेरे पल्ले नहीं पड़ी। ये मेरी नहीं, अस्पताल वालों की बात है चौधरी साहब, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा। पहले ये बात मेरे भी पल्ले नहीं पड़ी थी, लेकिन फिर उन्होंने मुझे समझा दिया। आप मुझे भी समझाएं, वो दिलचस्पी लेते हुए बोला। अल्लाह आपका भला करे चौधरी साहब, मैंने रसानियत भरे अंदाज में कहा। अस्पताल वालों ने मुझे बताया है कि अब किसी मुर्दे का अकेला पोस्टमार्टम नहीं करेगा, बल्कि इसके साथ ही एक जिंदा इंसान का पोस्टमार्टम भी होगा। पोस्टमार्टम? उसने मुंह बिगाड़ कर दोहराया। ये क्या भला है? ये भला नहीं चौधरी साहब, बल्कि एक स्पेशल टेस्ट है, मैंने अदाकारी की मेराज को छूते हुए गंभीर अंदाज में कहा। पोस्ट यानी कि खाल और मातम मतलब खिंचाई। इस स्पेशल टेस्ट में जिंदा इंसान की खाल खींची जाती है और इस टेस्ट के लिए जिंदा इंसान का इंतखाब भी अस्पताल वाले ही करते हैं। बुशरा की लाश के पोस्टमार्टम के साथ जिस जिंदा इंसान का पोस्टमार्टम किया जाएगा उसका नाम। क्या मुझे बेवकूफ़ समझते हैं? वो गुस्सीले अंदाज में बोला। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, अल्लाह ना करे चौधरी साहब, आपको ये मजाक बहुत महंगा पड़ेगा मलिक साहब। वो एकदम हत्थे से उखड़ गया। मैंने इसकी कैफियत से महसूस होते हुए कहा, आप अस्पताल वालों की तजवीज़ करता जिंदा इंसान का नाम नहीं जानना चाहेंगे चौधरी साहब? फाड़ में गया वो नाम और वो बंदा, वो कीनातोस नज़र से मुझे घूरते हुए बोला, और आग लगे आपके अस्पताल को। मैंने जल्दी पर हाई ऑक्टेन छिड़कते हुए कहा, अस्पताल को आग लगने वाली आपकी ख्वाहिश तो पूरी नहीं हो सकती, अलबत्ता इस जिंदा इंसान के पोस्टमार्टम के बाद मैं इसे ज़रूर भाड़ में डालूंगा। आपका मतलब क्या है? वो बेहद चौकन्ना नज़र से मुझे घूरने लगा। मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा, मैं यहाँ जफरी की तलाश में आया हूँ। फिर मैंने दरख्तों के झुंड में एक सिमत इशारा करते हुए कहा, मुझे पता चला है कि जफरी इस डेरे पर मिलेगा। आपको किसी ने बिल्कुल गलत बताया है, वो रोबदार आवाज़ में बोला। मेरी मालूमात गलत नहीं हो सकती, मैंने चौधरी की आंखों में देखते हुए अटल लहजे में कहा। जफरी और माखा आपके 2 खास बंदे हैं और वो दोनों इस डेरे पर ही रहते हैं। ये ठीक है कि जफरी और माखा मेरे आदमी और मुलाजिम हैं और इस डेरे पर रहकर काश्तकारी की निगरानी करते हैं। वो बड़ी रौनक से बोला, लेकिन जफरी इस वक्त डेरे पर मौजूद नहीं। वो कहाँ गया हुआ है? मैंने महज खानापुरी की गर्ज से पूछ लिया। वो परसों शेखुपुरा गया था और अभी तक वापस नहीं आया, चौधरी ने बताया। फिर पूछा, आपको किस सिलसिले में जफरी की तलाश है?
بتایا تو ہے ظفری کا پوسٹ مارٹم کرنا ہے، میں نے قدرے سخت لہجے میں کہا۔ وہ ڈکیتی کی ایک سنگین واردات میں مجھے مطلوب ہے۔ ڈکیتی؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے وہی کہا جو آپ نے سنا۔ میں نے حقارت بھری نظر سے چودھری کی طرف دیکھا، پھر اپنا گھوڑا ڈیرے کی سمت بڑھاتے ہوئے بڑی سفاکی سے کہا، ابھی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو جائے گا۔ رک جاؤ ملک صفدر حیات، وہ مجھے نام سے مخاطب کرتے ہوئے تحقیرانہ انداز میں بولا۔ نہیں رک سکتا الیاس کھمن، میں نے ترکی بترکی جواب دیا۔ وہ آپے سے باہر ہو گیا اور آپ سے تم تک کا سفر پلک جھپکتے میں طے کرتے ہوئے خاصے بدتمیز لہجے میں بولا، یہ تم اچھا نہیں کر رہے۔ میں اپنے اچھے برے کا خود ذمہ دار ہوں، میں نے پیش قدمی جاری رکھتے ہوئے اکھڑ انداز میں کہا۔ اس کے تینوں حاشیہ بردار اپنے گھوڑوں کو چلاتے ہوئے ہمارے عقب میں آ رہے تھے، جبکہ میرے اور الیاس کھمن کے گھوڑے پہلو بہ پہلو قدم اٹھا رہے تھے۔ وہ اپنی کنگ سائز مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے غضبناک لہجے میں بولا، صفدر حیات، تم بہت غلط جگہ ہاتھ ڈالنے جا رہے ہو۔ اس کے انداز میں دھمکی چھپی ہوئی تھی، لیکن میں اس کی دھونس دھاندلی سے مرعوب یا خوفزدہ ہونے والا نہیں تھا۔ میں جو سوچ کر مراد پور آیا تھا وہ کر کے ہی مجھے یہاں سے لوٹنا تھا۔ میرے لیے اطمینان کا باعث یہ بات تھی کہ حوالدار فیض احمد نے احتیاطی پوزیشن سنبھال لی تھی۔ میں نے خوب سوچ سمجھ کر ہی اس غلط جگہ ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کیا ہے چودھری، میں نے بھی لحاظ مروت اور ادب و آداب کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کھرے لہجے میں کہا۔ تم یہ رعب کسی اور پر جا کر ڈالنا، میں تمہاری کیدڑ بھبکیوں میں آنے والا نہیں۔ یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ کون کیدڑ ہے اور کون شیر، وہ سنسناتے ہوئے لہجے میں بولا۔ چودھری الیاس کھمن سے متھا لگانا تمہیں بہت مہنگا پڑے گا۔ پرواہ نہیں ہے، میں نے بے پرواہی سے کہا، مہنگے سستے کا حساب بعد میں کریں گے۔ میرے لہجے میں چودھری کے لیے اس قدر بے اعتنائی اور حقارت بھری ہوئی تھی کہ وہ سلگ کر رہ گیا۔ اگلے ہی لمحے اس کی غراہٹ نے میری سماعت تک رسائی حاصل کر لی۔ تمہیں سرکار نے وردی اس لیے نہیں دی تھی کہ تم کہیں بھی دندناتے ہوئے گھس جاؤ، میں تمہاری شکایت اوپر تک پہنچاؤں گا۔ اوپر والے کے ساتھ میرے تعلقات بہت اچھے ہیں، میں نے اسے تپانے کی غرض سے کہا۔ اس ذات پاک نے مجھے کبھی مایوس نہیں کیا، اور جہاں تک اس وردی کا معاملہ ہے تو میں نے کبھی کسی بے گناہ اور بے قصور کو خواہ تنگ نہیں کیا۔ اس لیے مجھے امید ہے کہ اوپر والا مجھے کبھی بھی کسی بھی میدان میں شرمندہ نہیں کرے گا۔ میں تمہارے سینئر افسران کی بات کر رہا ہوں، وہ سٹ پٹا کر بولا، اور تم کہیں سے کہیں پہنچ گئے ہو؟ میں تو تھانے سے نکل کر مراد پور پہنچا ہوں، میں نے انتہائی سادگی سے کہا، اور ایک آدھ منٹ میں تمہارے ڈیرے کے اندر پہنچنے والا ہوں۔ میں پھر یہی کہوں گا کہ ظفری شیخوپورہ گیا ہوا ہے۔ اس نے ایک مرتبہ پھر مجھے بھٹکانے کی کوشش کی۔ تم اپنا اور میرا وقت خواہ ضائع کر رہے ہو صفدر حیات، میں تمہارے مشوروں کا محتاج نہیں ہوں، اور اگر تم نے تفتیش کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو میں ظفری سے پہلے تمہیں آہنی زیور پہنا دوں گا۔ تم اپنی حد سے بڑھ رہے ہو، وہ پھنکار سے مشابہ لہجے میں بولا۔ میرے دو ٹوک اور بے مروت انداز نے اس کی جھوٹی ناپک کاری ضرب لگائی تھی۔ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس نے عامیانہ انداز میں کہا، یہ مت بھولو کہ سرکار تمہیں ہمارے پیسوں سے تنخواہ دیتی ہے۔ وہ گھٹیا پن پر اتر آیا تھا، اس کی جھوٹی سوچ کھل کر میرے سامنے آ گئی تھی۔ اس کی بات سن کر مجھے غصہ تو بہت آیا، لیکن جواباً میں اس کی سطح پر نہیں آ سکتا تھا، چنانچہ میں نے حیرت بھرے لہجے میں اس سے پوچھا، وہ کیسے چودھری؟ ہم بڑے بڑے چودھری زمیندار اور نمبردار سالانہ سرکار کو جو لگان دیتے ہیں، اس پیسے سے تمہیں سرکاری ملازمین کو تنخواہیں دی جاتی ہیں، وہ بڑی رعونت سے بولا۔ ڈیرے کے گیٹ پر پہنچ کر میں اپنے گھوڑے سے نیچے اتر آیا، پھر چودھری کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم بڑے زمیندار جتنا ٹیکس چوری کرتے ہو اس کا مجھے بخوبی علم ہے، تم چاہے جتنی بھی گھٹیا باتیں کر لو، مگر نہ تم مجھے ڈیرے میں داخل ہونے سے روک سکتے ہو اور نہ ہی اپنے نمک خوار ظفری کو گرفتاری سے بچا سکتے ہو۔ میرے دو ٹوک انداز اور چٹانی لہجے نے چودھری کو گہری سوچ میں ڈال دیا۔ چند لمحات تک وہ خشمگی نظروں سے مجھے گھورتا رہا، پھر اس کے چہرے پر شیطانی چمک نمودار ہوئی۔ اگلے ہی لمحے وہ بڑے عجیب سے لہجے میں بولا،
तुम इस डेयरी की तलाशी का शौक पूरा कर लो, लेकिन मैं ऐसे ही खाली खुली तुम्हें अंदर नहीं घुसने दूंगा। बात खत्म करते ही वो घोड़े से नीचे उतर आया और कहा, डेयरी की खाना तलाशी के लिए तुम्हें अदालत से सर्च वारंट लेकर आना पड़ेगा। तुम मेरे शुकूक को यकीन में बदल रहे हो चौधरी, मैंने तीखे अंदाज में कहा। कार्य सरकार के बीच तुम जो रुकावटें खड़ी करने की कोशिश कर रहे हो ना, ये जफरी के साथ तुम्हें भी जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा देंगी। मैंने तो उसूल की बात की है, वो रुखाई से बोला। किसी भी घर की तलाशी के लिए कानूनन सर्च वारंट की जरूरत होती है या नहीं? होती है, मैंने कुर्राहट आमेज लहजे में कहा और फिर पूछा, तुम्हें सर्च वारंट देखना है ना? हाथ दिखाओ, वो मजाक खेज अंदाज में मुस्कुराया। लो देखो, मैंने पाटदार आवाज में कहा और इसके साथ ही मैंने डेरे के दरवाजे पर एक जोरदार लात रसीद कर दी। मेरी इस लात में 6 हॉर्स पावर की ताकत थी या गेट की अंदरूनी कुंडी कमजोर थी। एक तूफानी धमाके के साथ गेट के दोनों पट वाह हो गए। चौधरी हक्का बक्का मुझे देखता रह गया। मेरे चारहाना अंदाज को देखकर उसकी अक्ल दंग रह गई थी। उसके फहमो गुमान में भी नहीं था कि मैं इसी हंगामा खेज कार्रवाई पर उतर आऊंगा। कबल इसके कि चौधरी की हैरत टूटती, मैं भुर्रा मारकर डेरे के अंदर दाखिल हो गया। इसी वक्त फैज अहमद की आवाज़ मेरी समाज से टकराई। वो ललकार कर किसी से कह रहा था, रुक जाओ वरना मैं गोली मार दूंगा। सूरत हाल को समझने में मुझे कतन कोई दुश्वारी महसूस न हुई। हवलदार को मैंने डेरे की अकबी जानिब रेड अलर्ट रहने को कहा था। अगर वो किसी को रोकने की कोशिश कर रहा था तो इसका एक ही मतलब था कि कोई डेरे की अकबी दीवार फलांग कर वहां से फरार होने की कोशिश कर रहा था, और अगलब इम्कान यही था कि ये कोई जफरी ही होगा। बाकी जहां तक हवलदार की इस धमकी का ताल्लुक था कि वो गोली मार देगा, तो ये एक खोखली धमकी थी, क्योंकि फैज अहमद के पास इस वक्त किसी किस्म की कोई गन नहीं थी। ये तमाम तर ख्यालात सेकंड के 10वें हिस्से में मेरे जहन से गुजरे और मैं डेरे के सहन में दौड़ लगाकर अकबी दीवार के करीब पहुंच गया। डेरे की चौहदी की ऊंचाई बमुश्किल 4 फीट थी। मैंने इस दीवार के ऊपर से फैज अहमद को एक लंबे तड़ंगे आदमी के ताक़ुब में भागते हुए देखा। वो बंदा किसी भी सूरत में जफरी नहीं हो सकता था। कोचवान अमीर बख्श ने जफरी के बारे में मुझे जो मालूमात फराहम की थीं, इनके मुताबिक वो पस्ता कामत और भारी जुस्से का मालिक था। अलावा इसी इसकी चाल में भी लंगड़ाहट थी। जब वो भागता था तो यूं महसूस होता था जैसे कोई फुटबॉल लुढ़क रहा हो, जबकि ये बंदा ना तो लंगड़ा रहा था और न ही इसका कद पस्ता था। मेरे जहन ने चीख कर कहा, ये माखे के सिवा कोई और नहीं हो सकता। इस डेरे पर चौधरी के 2 खास बंदे रहा करते थे, जफरी और माखा। यकीनन ये माखा ही था। उसने डेरे के गेट पर मेरे और इलियास घुमन के बीच होने वाली गुफ्तगू को सुन लिया था और वह जान गया था कि मैं किन खतरनाक अज़ाइम के साथ वहां पहुंचा हूं। इसीलिए उसने अकबी दीवार फलांग कर राह फरार इख्तियार की थी। फैज अहमद जल्दी उसके सर पर पहुंच गया और उसे काबू करने की कोशिश की, लेकिन माखा कुछ ज्यादा ही फुर्तीला साबित हुआ। उसने पलटकर जवाबी हमला किया। फैज अहमद को माखा से ऐसे रद्द-ए-अमल की तवक्को नहीं थी। फैज अहमद को माखा से ऐसे रद्द-ए-अमल की तवक्को नहीं थी, इसलिए वो मार खा गया। नतीजे में हवलदार चारों खाने चित जमीन पर पड़ा था। माखा ने फैज अहमद को धोबी पटरा मारा था। बाद अज़ां पता चला कि माखा मुरादपुर का एक जाना माना हुआ पहलवान भी था। फैज अली को जमीन चटाने के बाद माखे ने नहर की जानिब दौड़ लगा दी। इस दौरान मैं दीवार फलांग कर डेरे की हुदूद से बाहर निकल चुका था। माखा फैज अहमद पर सवासेर साबित हो रहा था, लिहाजा मैं एक्शन में आ गया। मैंने अपने सर्विस रिवॉल्वर से एक हवाई फायर किया और इसके साथ ही बाआवाज़े बुलंद गरज कर कहा, माखा जहां हो वहीं रुक जाओ। अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हारे भेजे में सुराख कर दूंगा। गोली की आवाज के साथ दी जाने वाली धमकी कारगर साबित हुई। माखा के दौड़ते हुए कदमों को ब्रेक लग गए। इस दौरान मैं दौड़ते हुए उसके नजदीक पहुंच गया और रिवॉल्वर को माखा पर तानते हुए तहकमाना लहजे में कहा, हैंड्स अप। माखा ने दोनों हाथ ऊपर उठा दिए। इसी असना में हवलदार फैज अहमद भी हमारे करीब पहुंच गया। मैंने हवलदार से कहा, इस 30 मार खां को गिरफ्तार कर लो। फैज अहमद किसी और ही मूड में था।
اس نے میرے حکم کی تعمیل تو کی مگر بانداز سے دکر۔ فیض احمد نے وہاں آتے ہی ماکھا پر لاتوں اور گھوسوں کی برسات کر دی۔ وہ اپنی ہزیمت کا حساب چکتا کرنا چاہتا تھا۔ پھر ماکھا کے ہاتھوں میں ہتھ کڑی پہنا دی۔ میری ہتھ کڑی کھول دے تھانے دارا، وہ زخمی سانپ کے مانند پھنکار کر بولا، ورنہ تیرے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ اوئے بکواس بند کر، میں نے تیش کے عالم میں کہا اور اس کے ساتھ ہی اس کے گال پر ایک سناٹے دار تھپڑ بھی رسید کر دیا۔ پھر غضبناک انداز میں اضافہ کیا، یہ ہتھ کڑی تو اب جیل میں جا کر ہی کھلے گی۔ وہ مجھے دھمکانے کی کوشش کرنے لگا۔ میرا نام ماکھا جٹ ہے، تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ میں چودھری الیاس کھمن کا خاص بندہ ہوں، تیرے چودھری کی تو میں۔ فیض احمد نے ماکھا کو ایک ناقابل اشارت گالی سے نوازا، پھر اس کی پنڈلی کے سامنے والے حصے پر اپنے سرکاری بوٹ سے ایک زوردار ٹھڈا رسید کرتے ہوئے کہا، اگر تم نے زبان سے مزید ایک لفظ بھی نکالا تو مار مار کر میں تمہیں باندر بنا دوں گا۔ پنڈلی کے سامنے والا حصہ بہت ہی نازک اور حساس ہوتا ہے۔ یہاں پر ہڈی کھال کی گہرائی میں نہیں بلکہ بالکل اوپن ہوتی ہے۔ حوالدار کے ہیوی بوٹ کی طوفانی ٹکر نے اور ٹھوکر نے ماکھا کو بل بلانے پر مجبور کر دیا تھا۔ اوپر سے میرے شفاف انداز نے اس کے ہوش کا ستیہ ناش مار دیا۔ وہ بے دریغ مجھے اور حوالدار کو مغلظات میں تولنے لگا۔ اس دوران میں چودھری الیاس کھمن اپنے حواریوں سمیت وہاں پہنچ گیا تھا۔ میں نے فاتحانہ نظر سے اسے دیکھا اور سلگانے والے انداز میں کہا، چودھری میں سرچ وارنٹ کے بغیر ہی تمہارے بندے کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں۔ اس کے پیٹ میں جتنی بھی گندگی بھری ہوئی ہے، جب یہ اگلے گا تو پھر میں سرچ وارنٹ نہیں بلکہ اریسٹ وارنٹ کے ساتھ تمہاری گردن ناپنے حویلی آؤں گا۔ اس طرح مجھے حویلی میں بلانے کی تمہاری خواہش بھی پوری ہو جائے گی۔ اس کے چہرے پر زلزلے کے آثار نمودار ہوئے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کر کے چیل کووں کو کھلا دیتا۔ انتہائی بے بسی اور بے کسی کے عالم میں اس نے اپنی جھوٹی شان کو برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، صفدر حیات، تم چودھری الیاس کھمن کی پہنچ سے واقف نہیں ہو، تمہیں بری طرح پچھتانا پڑے گا۔ دیکھا جائے گا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں بہت دور تک جھانکتے ہوئے خاصے خطرناک لہجے میں کہا، تم ڈی سی کے پاس جاؤ یا گورنر سے ملو، آئی جی کا دروازہ کھٹکھٹاؤ یا وزیر اعلیٰ کے آداب بجا لاؤ، مجھے کسی کی پرواہ نہیں، کیونکہ میں حق کی راہ پر چلتے ہوئے قانونی تقاضے پورے کر رہا ہوں اور جیت ہمیشہ حق کی ہی ہوتی ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور پھر ان الفاظ میں اضافہ کیا، چودھری تمہارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، پورے بدن پر تیل مل کر کسرت شروع کر دو، خوب ڈنڈ بیٹھکیں لگا کر تیار ہو جاؤ، میں کسی بھی وقت تمہاری گوشمالی کے لیے مراد پور آنے والا ہوں۔ وہ مجھے ایسی نظر سے دیکھنے لگا جیسے کچا ہی چبا ڈالے گا۔ میں نے اس کی ماندانہ نگاہ کی پرواہ نہیں کی اور اس کی اونچی اونچی دھمکیوں کو جوتے کی نوک پر مار کر وہاں سے چلا آیا۔ تھانے پہنچ کر میں نے ایک کانسٹیبل کو بھیج کر ہیڈ کانسٹیبل بابر علی کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ بابر فوراً حاضر ہو گیا۔ اس نے مجھے سلوٹ کرنے کے بعد مؤدبانہ لہجے میں کہا، جی ملک صاحب، کیا حکم ہے؟ بابر علی تفتیشی شعبے کا اسپیشلسٹ تھا۔ مجرموں کی زبان کھلوانے کے لیے اس کے پاس 101 گر تھے۔ وہ ایک ہٹا کٹا جلاد صورت پولیس اہلکار تھا۔ بابر علی، میں نے ماکھا جٹ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے ہیڈ کانسٹیبل کو مخاطب کیا، یہ مراد پور کا ایک جانا اور مانا ہوا پہلوان ہے، لیکن اس وقت یہ اپنے فن پہلوانی کو نکھار بخشنے کے لیے یہاں آیا ہے۔ میں اسے تمہاری شاگردی میں دیتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ تم اسے خاص الخاص داؤ پیچ سکھاؤ گے۔ تم میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ آپ فکر ہی نہ کریں ملک صاحب، وہ چہرے پر پراسرار خوشی کو سجاتے ہوئے بولا، شاباش۔ میں نے توصیفی نگاہ سے بابر علی کی طرف دیکھا اور کہا، میں مانتا ہوں تم ایک سچے فنکار ہو، لیکن اس دیو کے ہڈ گڈ نہیں کھولنا، بس اس کی زبان کا تالا کھولنا ہے۔ تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو نا؟ جی ملک صاحب، وہ سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، میں آپ کی خواہش کے مطابق اس مریض کا علاج کروں گا، یہ آپ کو صحیح سلامت ملے گا اور اس کی زبان ٹیپ ریکارڈر کی طرح بج اٹھے گی۔ اس موقع پر حوالدار فیض احمد بھی کمرے میں موجود تھا۔ اس نے امید بھری نظر سے مجھے دیکھا
और मिन्नत रेज लहजे में बोला, मलिक साहब, मेरी आपसे एक दरख्वास्त है। हाँ बोलो। मैंने सवालिया अंदाज में उसकी तरफ देखा। वो बोला, अगर आप माखा जट को मेरे हवाले करें तो मुझे खुशी होगी। मैं फैज़ अहमद की इस इल्तिमास के पस मंज़र से बखूबी आगाह था। माखा ने उधर मुरादपुर में धोबी पाट मारकर जिस बुरे अंदाज में हवलदार को ज़मीन पर पटका था, फैज़ अहमद इस वाक़े को इस वक्त तक भूल नहीं सकता था जब तक वो माखा की अज़ीमुश्शान दुर्गत ना बना डालता। इस मरहले पर मैंने फैज़ अहमद को मायूस करना मुनासिब ना समझा और नहायती ठहरे हुए लहजे में कहा, माखा जट को मैं आप दोनों के हवाले कर रहा हूँ। तुम अपने अपने फन का मुजाहरा करके इसकी खातिरदारी करो। मैं कुछ देर के लिए थाने से बाहर जा रहा हूँ। जब मैं वापस आऊँ तो इस वक्त तक तुम्हारा काम पाए तकमील को पहुँच जाना चाहिए। ओके? ओके मलिक साहब, वो बैक ज़बान होकर बोले। इस अमर में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि बाज़ औक़ात मुजरिमों की ज़बान खुलवाने के लिए जो तफ्तीशी हथकंडे आजमाए जाते हैं, इन्हें इंसानी हुकूक की अलमबरदार तंजीमों की ज़बान में इंसानियत सोच सलूक कहा जाता है। लेकिन ये सब करना हमारी मजबूरी बल्कि तफ्तीश का हिस्सा है। सपहर के वक्त मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पहुंचा और अपने सीनियर ऑफिसर को सूरत हाल से आगाह करने के बाद अपनी अब तक की कारकर्दगी की रिपोर्ट भी पेश कर दी। मैंने इन्हें बताया कि तफ्तीश के सिलसिले में किस नौइयत की मुश्किलात पेश आ रही हैं। उन्होंने मेरी कोशिशों को सराहा और मुझे हर किस्म की कार्रवाई के मुकम्मल इख्तियारात दे दिए। मुझे इस बात का यकीन दिलाया गया कि महकमा इस केस में हर मुमकिना हद तक मुझसे ताउन करेगा। मुझे हिदायत की गई कि अगले रोज़ मैं अदालत से चौधरी इलियास घुम्मन की हवेली के सर्च वारंट भी निकलवा लूँ और अगर मैं ज़रूरत महसूस करूँ तो चौधरी की गिरफ्तारी का हुक्मनामा भी हासिल कर लूँ। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से निकलकर मैं ज़िले अस्पताल पहुँच गया ताकि एएसआई नवीद अली और कोचवान अमीर बख्श की मिजाज पुरसी कर सकूँ। जब आज अलस सुबह मैं अस्पताल से रुखसत हुआ था तो वो दोनों होशोहवास में थे, ताहम इनकी जिस्मानी हालत को तसल्ली बख्श नहीं कहा जा सकता था। अब जो इनसे मेरी मुलाकात हुई तो वो कदरे बेहतर हालत में थे। मैंने मुतालिका डॉक्टर से भी बात की। डॉक्टर का मशवरा यही था कि आज का दिन इन्हें अस्पताल ही में रहना चाहिए ताकि इनकी मुनासिब देखभाल की जा सके। इसने बताया कि आइंदा रोज़ वो इन्हें डिस्चार्ज कर देगा। मैंने डॉक्टर के मशवरे पर साथ किया। मैं काफ़ी देर तक इनके पास बैठा इधर उधर की बातें करता रहा। एएसआई को मैंने आज की मुरादपुर वाली कार्रवाई के बारे में मुख्तसरन बताया। वो नकाहत आमेज़ लहजे में बोला, मैं माखा जट को अच्छी तरह जानता हूँ। वो एक तजुर्बेकार और माहिर पहलवान है। आपने इसे ज़ेर करके बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। मैंने माखा से कोई अखाड़े में दो हाथ नहीं किए जो इसकी गिरफ्तारी को मेरा अजीम कारनामा तस्वुर किया जाए। मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, माखा ने फैज़ अहमद को धोबी पाट मारकर चारों खाने चित कर दिया था। इसकी इस कारकर्दगी से लगा कि वो फ़न पहलवानी में काफ़ी महारत रखता है। अब माखा को बाबर और फैज़ के हवाले कर आए हैं। एएसआई ने मायने खेज अंदाज में कहा, बाबर तो माखा की जो खातिरदारी करेगा सो करेगा, लेकिन मुझे यकीन है कि फैज़ अपनी बेइज्जती का सूद दर सूद बदला चुकाएगा। मुझे भी ऐसा ही लगता है। मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा, मलिक साहब, आपने माखा जट को गिरफ्तार करके खवालात में पहुंचा दिया है। अमीर बख्श कोचवान जो काफ़ी देर से खामोश लेटा हमारी बातें सुन रहा था, मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, लेकिन असल मसला इस वक्त हल होगा जब ज़फ़री आपकी गिरफ्त में आएगा। चौधरी ने मुझे बताया था कि ज़फ़री बकुआ से पहले शेखुपुरा गया हुआ है। मैंने कहा, लेकिन मैं चौधरी की बात पर भरोसा नहीं कर सकता था। माखा मेरे हत्थे चढ़ चुका है। आज की तारीख में मैं माखा की ज़बान से ज़फ़री का पता ठिकाना उगलवा लूँगा। ज़फ़री और माखा एक साथ हवेली के चौधरी के डेरे पर रहते हैं और ये दोनों चौधरी के ख़ास बंदे हैं। आपने सही कहा मलिक साहब, अमीर बख्श ताईदी अंदाज में बोला। चौधरी इलियास घुम्मन इन दोनों पर बहुत भरोसा करता है, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक ज़फ़री चौधरी का खासल ख़ास बंदा है। अहम नौइयत के मंसूबों में चौधरी ज़फ़री ही से काम लेता है। लम्हाती तवक्कुफ़ के बाद उसने एक मुज़महिल सी सांस ली,
پھر عجیب سے انداز میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، یہ لنگڑا شنگڑا جتنا زمین کے اوپر نظر آتا ہے اس سے زیادہ یہ زمین کے اندر چھپا ہوا ہے۔ لوگ اس کی پستہ قامتی اور معذوری سے دھوکہ کھا جاتے ہیں۔ بے بس، مظلوم اور لاچار دکھائی دینے والا یہ بندہ بڑا عیار اور چال باز ہے تھانے دار صاحب۔ جب یہ میرے ہتھے چڑھے گا تو اس کی ساری چالاکی، چال بازی اور پھرتی نکل جائے گی اور کسی کو اپنا حال سناتے ہوئے اس کی گردن شرم سے جھک جائے گی۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، گزشتہ روز جنگل کے نزدیک ٹھاٹا پوش گھڑ سواروں نے ہمارے ساتھ جو کارروائی کی اس میں امیر بخش کے بقول ظفری پیش تھا۔ ASI نوید علی گہری سنجیدگی سے بولا، اس کا واضح مطلب یہ ہوا کہ یہ سب کچھ چودھری الیاس گھمن کے اشارے پر کیا گیا تھا۔ آپ نے بتایا تھا کہ چودھری بشرا کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرانے میں دلچسپی نہیں رکھتا تھا اور منع کر رہا تھا، اسی لیے اس کے ٹھاٹا پوش حملہ آوروں نے ہمیں آنن فانن میں زد و کوب کر کے بشرا کی لاش کو ٹانگیں سمیت غائب کر دیا۔ میں تمہارے خیالات سے اتفاق کرتا ہوں نوید، میں نے گمبھیر انداز میں کہا۔ میں اپنے طور پر اس نتیجے پر پہنچ چکا ہوں کہ بشرا کی لاش کا پوسٹ مارٹم ہونے میں چودھری کا کوئی بڑا نقصان چھپا ہوا تھا اور لاش کا پوسٹ مارٹم نہ ہونے کی صورت میں اسے کوئی فائدہ پہنچنے والا تھا۔ اب بس یہ پتہ چلانا باقی ہے کہ چودھری کے اس فائدے اور نقصان کی نوعیت کیا ہے اور اس راز تک مجھے ماکھا اور ظفری پہنچائیں گے۔ ملک صاحب، امیر بخش نے منت ریز انداز میں کہا، وہ ٹانگا ہی میرے روزگار کا واحد ذریعہ تھا۔ میں غریب انسان ہوں، میں تو یہ سوچ کر پریشان ہو رہا ہوں کہ میری روزی روٹی کا کیا بنے گا۔ تمہارا ٹانگا اور اصغر علی کی بیوی بشرا کی لاش ایک ساتھ غائب ہوئے ہیں۔ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے رسانیت بھرے لہجے میں کہا، ہیں کہ نہیں؟ جی جناب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے جلدی سے بولا، مجھے ہر قیمت پر بشرا کی لاش کو بازیاب کرانا ہے تاکہ فی الفور اس کا پوسٹ مارٹم کرایا جا سکے۔ میں نے ٹھوس انداز میں کہا، جب بشرا کی لاش ملے گی اور مجھے یقین ہے کہ وہ جلد از جلد ملے گی تو اس لاش کے ساتھ ہی تمہارا ٹانگا بھی مل جائے گا۔ لہٰذا میں نے ذرا سا توقف کر کے گہری سانس خارج کی اور پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، لہٰذا تمہیں اپنے ٹانگے کے لیے پریشان ہونے کے بجائے اس مالک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے جس کے کرم کے طفیل تم اس وقت زندہ ہو، ورنہ ظفری اینڈ کمپنی نے تو تم لوگوں کو انا للہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اب ٹھیک کہہ رہے ہیں ملک صاحب، وہ ایک جھرجھری لیتے ہوئے بولا، ماکھا ہو یا ظفری، یہ سب چودھری الیاس گھمن کے غلام ہیں اور اس کے اشارے کے منتظر اور محتاج ہیں۔ ASI نے کہا، ہمارا اصل ٹارگٹ تو چودھری ہی ہوا نا؟ بالکل بالکل، الیاس گھمن ہی ہمارا اصل ٹارگٹ ہے، میں نے قطعی انداز میں کہا، اور میں اسی کو گھیرنے کے لیے یہ سارا کشٹ اٹھا رہا ہوں۔ میں الیاس گھمن کو ایسے طریقے سلیقے سے شکار کروں گا کہ اس کے فہم و گمان میں بھی نہ ہوگا۔ کل شام تک میں اپنا مقصد حاصل کر لوں گا انشاءاللہ، نوید علی نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ میں تھوڑی دیر مزید ان کے پاس بیٹھ کر اٹھایا۔ جب میں تھانے پہنچا تو مغرب کی اذان ہو رہی تھی۔ میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھا ہی تھا کہ حوالدار فیض احمد اور ہیڈ کانسٹیبل بابر علی میرے پاس آ گئے۔ ان کے چہرے فاتحانہ تاثرات سے چمک رہے تھے۔ میں نے باری باری ان کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا رپورٹ ہے؟ رپورٹ کافی حوصلہ افزا ہے ملک صاحب، فیض احمد نے جوشیلے انداز میں کہا۔ بابر معنی خیز لہجے میں بولا، میں نے گاڑی کی سروس کر دی ہے، آپ تھوڑی سی بھی ریس دیں گے تو یہ منچھی منجھائی ہوئی گاڑی گولی کی رفتار سے دوڑنے لگے گی۔ اس کی زبان کے سارے قفل کھل چکے ہیں۔ اگر آپ ٹرائی کرنا چاہیں تو میں گاڑی کو گیراج سے نکال کر آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے بابر علی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم 15 منٹ کے بعد ماکھا کو میرے کمرے میں لے آؤ، میں خود اس سے سوال جواب کروں گا۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اپنے کمرے ہی میں نماز مغرب ادا کی۔ میں نماز سے فارغ ہو کر اپنی کرسی پر بیٹھا ہی تھا کہ ہیڈ کانسٹیبل ماکھا جٹ کو میرے پاس لے آیا۔ ماکھا کی حالت ناگفتہ بے ہو رہی تھی۔
میں نے بابر علی کو وہاں سے جانے کا اشارہ کیا اور ماکھا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، مجھے بتایا گیا ہے کہ تم نے سچ بولنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تھانے دار صاحب، آپ میری بات کا یقین کریں، وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر ملتجیانہ انداز میں بولا، بشریٰ کو پیش آنے والے واقعے میں میرا کوئی ہاتھ نہیں۔ کیا حوالدار اور ہیڈ کانسٹیبل نے تمہاری اس بات کا یقین کر لیا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں جناب، وہ سراسیمہ لہجے میں بولا، یہ دونوں بہت ہی ظالم و سفاک انسان ہیں، انہوں نے مجھے مارنے کے سوا کوئی دوسرا کام نہیں کیا۔ میں بہت رحم دل اور خدا ترس انسان ہوں۔ میں نے ماکھا پر ایک نفسیاتی حربہ آزمایا۔ میں تمہیں ایک تھپڑ بھی نہیں ماروں گا اور تمہاری ہر بات کا یقین بھی کروں گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ میں نے جملہ ادھورا چھوڑا تو وہ بے ساختہ بولا، کیسی شرط؟ میں نے اپنائیت بھرے انداز میں کہا، پہلے بیٹھ جاؤ، پھر بات کرتے ہیں۔ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھنے لگا۔ اس کا یہ رد عمل عین فطری تھا۔ پچھلے چند گھنٹوں میں فیض احمد اور بابر علی نے اسے جن کڑی آزمائشوں سے گزارا تھا، اس کے بعد میرا یہ رویہ اسے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ اس کی ہچکچاہٹ کو دیکھتے ہوئے میں نے قدرے سخت لہجے میں کہا، تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ ایک لمحے کے تذبذب کے بعد وہ ایک چوبی کرسی پر بیٹھ گیا، پھر الجھی ہوئی رحم طلب نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے اس کا نفسیاتی ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہوئے کہا، میری شرط بس اتنی سی ہے کہ تم مجھ سے کسی بھی قسم کی غلط بیانی نہیں کرو گے۔ میں جو بھی پوچھوں گا اس کا کھرا اور سچا جواب دو گے تو میں تمہاری ہر بات کا یقین کروں گا اور تمہیں ایک تماچا تک نہیں ماروں گا، لیکن اگر مجھے ذرا سا بھی محسوس ہوا کہ تم مجھے کوئی چکر دینے کی کوشش کر رہے ہو تو میں تو تمہارا جو حشر کروں گا وہ بات کی بات ہے۔ فوری طور پر تمہیں ہفتہ 10 دن کے لیے حوالدار اور ہیڈ کانسٹیبل کے حوالے کر دوں گا۔ وہ کمرے کے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے بے حد ہراساں لہجے میں بولا، تھانے دار صاحب، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں آپ سے رتی برابر بھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ آپ کو خدا کا واسطہ آپ مجھے ان درندوں کے حوالے نہیں کریں۔ ٹھیک ہے، آرام سے بیٹھ جاؤ، میں نے کہا، ابھی پتہ چل جائے گا کہ تم اپنی بات پر کتنے پکے ہو۔ سب سے پہلے تو یہ بتاؤ کہ تم نے ڈیرے سے فرار ہونے کی کوشش کیوں کی تھی؟ جناب، میں نے آپ کو چودھری صاحب کے ساتھ گرما گرمی کرتے سن لیا تھا، وہ بتانے لگا۔ آپ ظفری کی تلاش میں ڈیرے پر آئے تھے۔ مجھے یہی محسوس ہوا کہ ظفری کو وہاں غیر حاضر پا کر آپ مجھے گرفتار کر لیں گے، بس میں نے اسی ڈر سے دوڑ لگا دی تھی۔ تمہارے بقول، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے استفسار کیا، بشریٰ کو پیش آنے والا واقعے میں تمہارا کوئی ہاتھ نہیں، تو پھر تمہیں کس بات کا ڈر تھا؟ جناب، سیانے کہتے ہیں کہ گیہوں کے ساتھ گھن بھی پس جاتا ہے، وہ عجیب سے انداز میں بولا۔ میں نے سراہنے والے انداز میں کہا، ماکھا، تم نے بہت اچھی مثال دی ہے، گھن ہمیشہ گیہوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے، اسی لیے اسے گیہوں کے ساتھ ہی چکی میں پسنا بھی پڑتا ہے۔ تم بھی تو ظفری کے ساتھ گیہوں اور گھن کے مانند ڈیرے پر ایک ساتھ رہتے ہو، میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں تھانے دار صاحب، وہ ایک چھرچھری لیتے ہوئے بولا، ان جلادوں نے تو پیس کر میری ہڈیوں کا سرما بنا دیا ہے۔ ظفری اس وقت کہاں ہے؟ میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ وہ ظفری کے موجودہ ٹھکانے سے پوری طرح آگاہ تھا۔ میں نے اسے تذبذب کی کیفیت میں دیکھا تو وارننگ دینے والے انداز میں کہا، تم نے مجھ سے سچ بولنے کا وعدہ کیا ہے ماکھا؟ یہی سوال میں نے الیاس گھمن سے بھی کیا تھا اور اس نے مجھے کہا تھا کہ ظفری اس واقعے سے ایک روز پہلے شیخ اوپرا چلا گیا تھا، لیکن مجھے چودھری کی بات کا اعتبار نہیں ہے کیونکہ میں نے ظفری کو گزشتہ روز یعنی بقوا کی دوپہر جنگل کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ گھوڑے پر سوار تھا اور اس نے ٹھاٹا لگا رکھا تھا، بلکہ اس کے ساتھ 4-5 اور ٹھاٹا پوش سوار بھی تھے۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ لوگ کسی ڈکیتی کی مہم پر نکلے ہوں۔ لمحاتی توقف کے بعد میں نے ایک گہری سانس لی اور اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اب میں تمہاری زبان سے حقیقت سننا چاہتا ہوں۔ میں نے جس مہارت سے ماکھا کے اوپر اپنی تفتیش کا جال پھینکا تھا، اس نے ماکھا کے ذہن کو جکڑ کر رکھ دیا۔ وہ بے حد خوف زدہ لہجے میں بولا، وہ اپنی چاچی کے گھر میں ہے۔ ماکھا،
चंद लम्हे तक न पाए रफ्तन न जाए मानदन की कैफियत में रहा और फिर बिलाखिर सच उगलने पर मजबूर हो गया। चाची गफूरा के घर। क्या यह गफूरा मुरादपुर की बसनीक है? नहीं जनाब, गफूरा मौसा इस्लामगंज में रहती है, उसने बताया। इस्लामगंज नामी ये छोटा सा गांव मुरादपुर से 2 मील की दूरी पर वाक़ था। इस्लामगंज में कमोबेश 50 घर आबाद हैं। मैं अपनी कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया और माखे से पूछा, ठंडा पानी पियोगे? जी पीऊँगा। वो अपनी गर्दन पर हाथ फेरते हुए बोला, प्यास की वजह से मेरा हलक सूख कर कांटा बन चुका है। मैं कमरे से बाहर निकला और मैंने एक कांस्टेबल से कहा कि जाकर माखा जट को ठंडा पानी पिलाए। इसके बाद मैंने फैज़ अहमद को ज़रूरी हिदायत देने के बाद गंभीर अंदाज में कहा, तुम 2 कांस्टेबल्स लेकर इसी वक्त मौसा इस्लामगंज रवाना हो जाओ। मुझे हर हाल में सबसे पहले जफरीद थाने में चाहिए। जब तक तुम वापस नहीं आओगे मैं अपने क्वार्टर में नहीं जाऊंगा। तो मेरी बात समझ रहे हो ना? अच्छी तरह समझ गया मलिक साहब, वो दांत पीसते हुए खासे खतरनाक लहजे में बोला। जफरी ने महकमा पुलिस पर बहुत सा कर्ज चढ़ा दिया है। इस कर्ज की एक एक पाई उतारना है। अब फिक्र ही ना करें, मैं आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराऊंगा। जफरी की गिरफ्तारी के हवाले से मुतमईन होने के बाद मैं दोबारा माखा जट के पास आ गया। ठंडा पानी पीने के बाद उसकी हालत काफ़ी बेहतर हो गई थी। मैंने दोबारा तफ्तीश का अमल आगे बढ़ाते हुए कहा, तो जफरी कल से अपनी चाची गफूरा की बगल में छुपा बैठा है? जी बिल्कुल, उसने मुख्तसर जवाब दिया। तो मेरा अंदाज़ा दुरुस्त था। इलियास घुमन ने मुझसे झूठ बोला था, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा और फिर पूछा, जफरी को आखिरी मर्तबा कल तुमने कहाँ देखा था और कितने बजे? कल दोपहर में जब आप असगर अली के घर में मौके की कार्रवाई कर रहे थे तो जफरी मेरे पास आया था, माखा ने बताया। उसने कहा कि वो चौधरी साहब के किसी ज़रूरी काम से इस्लामगंज जा रहा है और चंद दिन उधर ही रुकेगा। चौधरी का ज़रूरी काम? मैंने सवालिया नज़र से उसकी तरफ देखा। क्या जफरी ने इस ज़रूरी काम की वजाहत की थी? जी नहीं, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं तुम्हें बताता हूँ कि वो ज़रूरी काम क्या था, मैंने जहरखंद लहजे में कहा। फिर इसे ASI एंड कंपनी को पेश आने वाले वाक़े से आगाह किया और आखिर में नज़रिया ज़रूरत के तहत छोटी सी गलत बयानी भी कर दी। ASI नवीद अली और कोचवान अमीर बख्श की लाशें मैंने जंगल में दरियाफ्त कर ली हैं। अमीर बख्श के तांगे और बुशरा की लाश की तलाश हनौज जारी है। मेरी बात सुनकर माखा जट का रंग पीला पड़ गया। लुकनज़दा लहजे में उसने मुझसे पूछा, क्या वाकई ये दोनों अफराद हलाक हो चुके हैं? फिर वो सहमी हुई नज़र से मुझे देखते हुए बोला, थानेदार साहब, आप मुझसे तो बड़ी से बड़ी कसम ले लें, इस वाक़े से मेरा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। तुम मुझसे वादा कर चुके हो कि सच बोलोगे और मैं तुमसे वादा कर चुका हूँ कि अगर तुम सच बोलोगे तो मैं तुम पर कोई आँच नहीं आने दूंगा। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, मैं अपने वादे पर कायम हूँ और तुम पर मुकम्मल भरोसा कर रहा हूँ। मैं यकीन करता हूँ कि कल वाली ठाठापोश घुड़सवारों की कार्रवाई में तुम्हारा कोई किरदार नहीं है। जफरी ने मेरी तफ्तीश की राह में रुकावट डालने के लिए जो कुछ भी किया वो इलियास घुमन के ईमा पर किया, लिहाजा मैं इन्हीं 2 अफराद के खिलाफ कानूनी चाराजोई करूँगा। तुम्हें अपने लिए फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। जी, वो थूक निकलते हुए बोला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे नफ्सियाती ट्रीटमेंट ने खातिर खा नताइज दिए थे। मैंने अपने काम को आगे बढ़ाते हुए पूछा, थोड़ी देर पहले तुम्हारी ज़बान से 2 अहम बातें निकली हैं। नंबर 1, बुशरा को पेश आने वाले वाक़ये में मेरा कोई हाथ नहीं है। नंबर 2, जफरी के किसी भी फेल से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मैं तुम्हारे इन बयानात की वजाहत सुनना चाहता हूँ। मुझे बताओ कि वक़ुआ की रात बदनसीब बुशरा के साथ क्या वाक़या पेश आया था और जफरी के फेल से तुम्हारी क्या मुराद है? वो मुझ पर अंधा एतमाद करने लगा था, इसलिए इसने अंदर की कहानी खोल दी। मेरी नज़र में माखा का बयान कहानी एक मुकम्मल और तफसीली पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी। इसने मुझे बताया कि जफरी की काफ़ी अरसे से बुशरा पर बुरी निगाह थी। वक़ुआ की रात असगर अली को घर में मौजूद न पाकर उसे मनमानी करने का मौका मिल गया। उसने बुशरा को अपनी हविस का निशाना बना डाला। इसी फैले-बद के दौरान में बुशरा जज्बाती सदमे से जान की बाजी हार गई। जफरी ने बुशरा के साथ
ظفری نے بشرا کے ساتھ جس درندگی کا مظاہرہ کیا تھا، بشرا کی غیرت اسے برداشت نہ کر سکی اور وہ تار تار عصمت کے ساتھ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ میں نے ماں کھچٹ کی بات کو تحمل سے سنا اور اس کے خاموش ہونے پر کہا، بشرا کی موت کے بعد ظفری اس کے لباس کو درست کر کے پھر اسے گھر کے ایک کمرے میں اس طرح پھانسی پر لٹکا کے کہ یہ خودکشی کا واقعہ نظر آئے، یہی کیا تھا نا اس نے؟ جی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اس بات میں جنبش دیتے ہوئے سر کو بولا، ایسا ہی ہوا تھا۔ اگر سب کچھ ایسا ہی ہوا تھا تو پھر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں نے الجھن زدہ نظر سے ماکھے کی طرف دیکھا۔ وہ جلدی سے بولا، کون سی بات جناب؟ ظفری بشرا کی عزت کا ہتھیارہ تھا اور اس کی موت کا ذمہ دار بھی، میں نے بدستور ماکھا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ ظفری نے مردہ تباہحال بشرا کو پھانسی دے کر خودکشی کا تاثر قائم کرنے کی کوشش کی، یہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن چودھری الیاس کھمن بشرا کے پوسٹ مارٹم کے خلاف کیوں تھا؟ وہ بشرا کی موت کو اصغر علی کے کھاتے میں لکھوانے کی کوششوں میں کیوں تھا؟ اس نے مجھ سے ایسی باتیں کیوں کی جن سے بشرا کی کردار کشی کا پہلو اجاگر ہوتا تھا؟ اصل میں چودھری صاحب کو ڈر تھا کہ آپ حقیقت تک پہنچ جائیں گے۔ وہ رک رک کر بولا، کس بات کا ڈر؟ کون سی حقیقت؟ یہی کہ بشرا نے خودکشی نہیں کی بلکہ موت کے بعد اسے پھانسی دی گئی ہے۔ مگر چودھری نے تو خود انہی خیالات کا اظہار کیا تھا۔ میرے لہجے میں الجھن برقرار تھی۔ وہ بھی بشرا کی موت کو خودکشی نہیں سمجھ رہا تھا۔ اس کے مطابق بشرا ایک برے کردار کی عورت تھی۔ اصغر کافی عرصے سے اس کی ان حرکتوں کو برداشت کر رہا تھا۔ جب اصغر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو اس نے فرید نگر جانے کا ناٹک کیا اور پھر رات میں آ کر اپنی بیوی کو قتل کیا اور پھر اسٹور روم کی چھت سے اپنی بیوی کو لٹکا کر یہ بتانے کی کوشش کی کہ اس کی عدم موجودگی میں بشرا نے خودکشی کر لی تھی۔ مجھے بتاؤ، چودھری اصغر علی کو بشرا کے قتل میں کیوں ملوث کرنا چاہتا تھا؟ اور دوسری طرف وہ اس کا حمایتی بھی بنا ہوا تھا۔ چودھری نے خود مجھ سے کہا تھا کہ اصغر علی نے غیرت کا مظاہرہ کر کے اپنی بیوی کو موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ آپ بشرا کی لاش کا پوسٹ مارٹم نہ کریں، خواہ اصغر کی بدنامی ہوگی۔ چودھری صاحب کو اصغر کی بدنامی سے کوئی مطلب نہیں تھا تھانے دار صاحب، ماکھا انکشاف انگیز انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میں نے ترنت پوچھا، پھر چودھری کو کس سے مطلب تھا؟ چودھری صاحب اپنے بندوں کو بچانا چاہتے تھے، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ اگر لاش کا پوسٹ مارٹم ہو جاتا تو پھر دو باتیں کھل جانا تھیں۔ ایک تو یہ کہ بشرا نے خودکشی نہیں کی، جب اسے پھانسی دی گئی تو اس سے پہلے ہی اس کی موت واقع ہو چکی تھی، اور دوسری بات یہ کہ موت سے قبل اس کی آبرو ریزی کی گئی تھی۔ بالکل بالکل، پوسٹ مارٹم میں یہ حقائق چھپ ہی نہیں سکتے تھے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ لیکن تم نے کہا کہ چودھری اپنے بندوں کو بچانا چاہتا تھا، تم کن بندوں کا ذکر کر رہے ہو؟ بشرا کے ساتھ تو صرف ظفری نے ظلم ڈھایا تھا۔ میرے استفسار کا جواب دینے سے پہلے ماکھا نے ایک لمحے سوچا، پھر کسی فیصلے پر پہنچنے کے بعد مضبوط لہجے میں کہا، وقوعہ کی رات ظفری نے اکیلے یہ کھیل نہیں کھیلا تھا۔ پھر؟ میں نے اضطراری انداز میں پوچھا، اور کون تھا اس بدبخت کے ساتھ؟ عباس کھمن، ماکھا نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بتایا۔ یہ عباس کھمن کون ہے؟ چودھری صاحب کا چھوٹا بھائی، اس نے جواب دیا۔ عباس کھمن اور ظفری میں کافی گہری دوستی ہے۔ اوہ، میں گہری سانس لے کر رہ گیا۔ اس کیس کے تمام پہلو روز روشن کی طرح مجھ پر عیاں ہو گئے تھے۔ ماکھا نے خوشامدانہ انداز میں کہا، تھانے دار صاحب، میں نے اپنا وعدہ نبھاتے ہوئے آپ کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہے۔ اب آپ نے مجھے چودھری صاحب کے غضب سے بچانا ہے۔ اگر انہیں پتہ چل گیا کہ میں نے آپ سے یہ باتیں کی ہیں تو وہ میرے ان گنت ٹکڑے کر کے نہر میں پھینکوا دیں گے۔ چودھری کی طرف سے تو تم بالکل بے فکر ہو جاؤ، میں نے تشفی آمیز لہجے میں کہا۔ تم نے اگر اپنا وعدہ نبھایا ہے تو میں بھی کسی قدم پر عہد شکنی نہیں کروں گا، تم فکر ہی نہ کرو، میں سارا ملبہ ظفری پر ڈال دوں گا۔ وہ کس طرح؟ وہ الجھن آمیز حیرت سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے کہا، میں نے ایک ٹیم کو اسلام گنج روانہ کر دیا ہے، وہ لوگ تھوڑی دیر میں ظفری کو گرفتار کر کے یہاں لے آئیں گے۔ تم سے حاصل ہونے والی معلومات کی روشنی میں ظفری سے کڑی پوچھ تاچھ کروں گا
और इस पुष्प प्रतीत से पहले मैं ज़फरी को कुछ देर के लिए फैज़ अहमद और बाबर अली के हवाले करूँगा। तुम अपने ज़ाती तजुर्बे की बिना पर बताओ कि मेरे इन दो अहलकारों से खातिर मदारात कराने के बाद ज़फरी झूठ बोलने की जुर्रत कर सकेगा? बिल्कुल नहीं थानेदार साहब, वो एक छुरछुरी लेने के बाद बोला। आपके ये दोनों बंदे तो पत्थरों को भी बोलने पर आमादा कर लेते हैं। बस तो फिर तुम इत्मीनान रखो कि तुम पर कोई आँच नहीं आएगी, मैंने तसल्ली भरे अंदाज में कहा। मैंने तफ्तीश के दौरान में तुमसे पूछा ज़फरी कहाँ है? तुमने जवाब दिया कि वो शेखुपुरा गया हुआ है। मैंने दरियाफ्त किया कि ज़फरी के रिश्तेदार कहाँ कहाँ रहते हैं। तुमने 3-4 जगहों के नाम बताए जिनमें मौजा इस्लामगंज भी शामिल था। इसके बाद ज़फरी की गिरफ्तारी के लिए मैंने जो भी कार्रवाई की वो मेरा ज़ाती मंसूबा था। इसमें तुम्हारी कोई कोताही और दोष नहीं है। मेरी बात समझ रहे हो ना? जी अच्छी तरह समझ गया, वो सुख की सांस खारिज करते हुए बोला। मैंने माखा जट का बयान कलमबंद करके उसका अंगूठा लगवा लिया और ठहरे हुए लहजे में कहा, यह महज कागजी कार्रवाई है, इस सिलसिले में तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। वो खुश होते हुए बोला, अब मैं जाऊँ? नहीं, तुम्हें एक आध दिन मजीद हवालात में गुजारना होगा, मैंने अटल लहजे में कहा। इस केस का ऊँट किसी करवट बैठ जाए फिर मैं तुम्हें रिहा करूँगा। अगर अभी छोड़ दिया तो चौधरी को तुम पर शक हो जाएगा और तुम किसी मुसीबत में फंस जाओगे। ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो पुरसोच अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैंने माखा जट को दोबारा हवालात में भेज दिया। निस्फ शब के करीब इस्लामगंज वाली टीम वापस आ गई। फैज़ अहमद ज़फरी को गिरफ्तार करके अपने साथ लाया था। मैंने फैज़ अहमद से कहा कि वो जाकर आराम करे और ज़फरी को बाबर अली के हवाले करते हुए कहा, बाबर, तुम्हारे लिए नई खुराक आ गई है और इसमें कोई साझेदार भी नहीं, तुमने अकेले ही इस पर खास साफ करना है। वो मायने खेज अंदाज में बोला, आप फिक्र ही न करें मलिक साहब, मैं इस लंगड़े की चाल और ढाल को तीर की तरह सीधा कर दूंगा। फिर वो ज़फरी को एक जोरदार धक्का देते हुए करख्त लहजे में बोला, आओ ऑपरेशन से पहले मैं तुम्हें अपनी लेबॉर्ट्री की सैर करा दूं। मैंने बाबर अली को अच्छी तरह वो पॉइंट जहन नशीन करा दिए जिन पर ज़फरी से एक बालिजुम कराना था, ख़ास तौर पर यह नुक्ता कि एएसआई और कोचवान की लाशें पुलिस को जंगल से मिल गई हैं। ये एक ऐसा दाव था कि ज़फरी फर अपने काले करतूतों की कहानी सुनाने पर मजबूर हो जाता और ख़ुद को बचाने के लिए वो चौधरी के खिलाफ बयान देने पर तैयार हो जाता। मैंने बाबर अली को ये भी समझा दिया कि वो ज़फरी से कहे कि अगर वो हकीकत का इकरार कर लेगा तो मैं इसे सुल्तानी गवाह यानी वादा माफ गवाह बना लूँगा। इसके बाद मैं अपने क्वार्टर में आ गया। मैंने दोनों हवालातियों को अलग अलग रखने की ताकीद भी कर दी थी। आइंदा रोज़ सुबह सुबह मैं अदालत पहुँच गया और चौधरी इलियास घुमन को काबू करने के लिए सरकारी मंतल लेकर वापस आ गया था। इस दौरान में बाबर अली ने ज़फरी से एक बालिजुम करवा लिया था। ज़फरी ने बता दिया था कि उसने बुशरा की लाश को जंगल के किस कोने में दफन किया था। अमीर बख्श वाला टांगा तो मौजा इस्लामगंज ही से बाजियाब कर लिया गया था। मैंने ज़फरी का बयान कलमबंद करके उसका अंगूठा लगवा दिया और उसने वादा किया कि अगर वो अदालत में हक़ाइक़ को बयान करेगा तो मैं इसके साथ ख़ास रियायत करके इसे सज़ाए मौत से बचा लूँगा। इन 2 दिनों में मैंने चौधरी इलियास घुमन की अंदरूने खाना और बैरूने खाना हर नौइयत की मालूमात और हालात से आगाही भी हासिल कर ली थी। चुनाचे में हवलदार फैज़ अहमद और 2 मुस्तैद कांस्टेबल्स इम्तियाज़ हुसैन और शाह को साथ लेकर पूरी तैयारी के साथ चौधरी की हवेली पर चढ़ाई कर दी। जब चौधरी को पता चला कि मैं इसे और इसके छोटे भाई अब्बास घुमन को गिरफ्तार करने आया हूँ तो वो आपे से बाहर हो गया। सांप से मुशाबा फुनकार में उसने मुझसे कहा, सफदर हयात, ये तुम्हारे बाप का घर नहीं है जो यूं मुंह उठाए चले आए हो। चौधरी, मैं जानता हूँ ये तुम्हारे बाप का घर है, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, और मैं तुम्हें और तुम्हारे छोटे भाई अब्बास घुमन को इस घर से बेघर करने आया हूँ। तुम्हारे दोनों नमकखार इस वक्त मेरी तहवील में हैं। दोनों? उसने सवालिया नज़र से चौंक कर मुझे देखा। हाँ दोनों, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। माखा तो एकदम बेकार है लेकिन ज़फरी बहुत काम का बंदा साबित हुआ है। इसका इकबाली बयान तुम दोनों भाइयों को सारी ज़िंदगी जेल में सड़ाने के लिए काफ़ी है।
یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس کا غیظ و غضب دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ وہ حقارت آمیز لہجے میں بولا، تم نے چودھری الیاس گھمن کے قہر کو للکار کر اپنی آنے والی نسلوں کے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ میں صرف اپنے مالک کے قہر سے ڈرتا ہوں چودھری، میں نے ترکی بترکی کہا۔ تمہارے جیسے بدگماش اور بد کردار چودھریوں کو تو میں جوتے کی نوک پر رکھتا ہوں۔ میں اپنے سامنے اونچی آواز میں بولنے والے کی زبان کو گدی سے کھچوا کر چیل کووں کو کھلا دیتا ہوں۔ وہ منہ سے جھاگ اڑاتے ہوئے بولا، 1 منٹ کے اندر میری حویلی سے دفع ہو جاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ خوب کہا، میں نے اس کی کیفیت سے محظوظ ہوتے ہوئے کہا، میں بھی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ تم سے زیادہ برا اور کوئی نہیں ہو سکتا، اور جہاں تک میرے حویلی سے نکلنے کا تعلق ہے تو میں خالی ہاتھ تو واپس جاؤں گا نہیں۔ ظفری کا اقبالی بیان میں قلم بند کر چکا ہوں۔ اور ڈرامائی توقف کر کے میں نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور بپھرے ہوئے لہجے میں اضافہ کیا، اور تم دونوں عاقبت نااندیش بھائیوں کا عدالتی پروانہ گرفتاری بھی میرے پاس ہے۔ تھوڑی دیر پہلے آتش زیر پا دکھائی دینے والا چودھری ایک دم ڈھیلا پڑ گیا اور معتدل انداز میں بولا، اچھا تو تم سرچ وارنٹ لائے ہو؟ سرچ وارنٹ بھی اور ریسرچ وارنٹ بھی۔ میں نے معنی خیز نظر سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، پہلے میں تمہاری حویلی کی سرچ کروں گا، پھر دونوں بھائیوں کو گرفتار کر کے ٹرائل روم میں تم پر ریسرچ کروں گا۔ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولا، میں تمہاری بات سے انکار نہیں کر سکتا، مجھے وہ وارنٹ دکھاؤ۔ میں نے اپنی جیب میں سے حویلی کی مکمل تلاشی اور چودھری گھمن برادران کی گرفتاری کے وارنٹ نکال کر الیاس گھمن کی آنکھوں کے سامنے لہرائے، پھر دونوں کانسٹیبل سے تحقیقانہ انداز میں کہا، چودھری کے چھوٹے بھائی عباس گھمن کو ڈھونڈو اور پھر باہر نکال لو۔ پھر میں نے فیض احمد سے کہا، حوالدار چودھری کو گرفتار کر لو۔ میرے خطرناک تیور اور غیر متزلزل ارادے کو دیکھ کر چودھری قدرے نرم پڑ گیا۔ وہ اڑی ہوئی رنگت کے ساتھ بولا، آپ نے میرے 2 خاص بندوں کو حراست میں لے لیا ہے، ساری کارروائی انہی پر ڈال دیں۔ ہم بھائیوں کو گرفتار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ جو کہیں گے میں آپ کی ہر خدمت کرنے کو تیار ہوں۔ چودھری، تم سیدھی طرح گرفتاری دیتے ہو یا میں پورے مرادپور کے سامنے جوتے مارتے ہوئے تمہیں ہتھکڑی پہنا کر اپنے ساتھ لے کے جاؤں؟ میں نے ہر لحاظ اور ہر مروت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کہا، پھر حوالدار کی طرف دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، فیض احمد، تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ حوالدار نے آگے بڑھ کر چودھری کو آہنی زیور پہنا دیا۔ اسی وقت دونوں کانسٹیبل عباس گھمن کو دھکے دیتے ہوئے ہمارے قریب پہنچ گئے۔ میں نے عباس گھمن کو بھی ہتھکڑی لگائی اور پہلی فرصت میں چودھری برادران کو تھانے لے آیا۔ چودھری الیاس گھمن کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا کہ میں کسی بھی قیمت پر اس کی جاں بخشی کرنے والا نہیں ہوں۔ آخری کوشش کے طور پر اس نے لجاجت بھرے لہجے میں کہا، تھانے دار صاحب، میں علیحدگی میں آپ سے چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ ایک لمحہ سوچنے کے بعد میں اسے اپنے کمرے میں لے آیا اور نفرت آمیز لہجے میں استفسار کیا، بولو کیا کہنا چاہتے ہو؟ ابھی معاملہ تھانے کے اندر ہی ہے ملک صاحب، وہ منت ریز لہجے میں بولا، آپ بڑے بااختیار تھانے دار ہیں، اگر آپ چاہیں گے تو یہ معاملہ ادھر ہی ختم ہو جائے گا۔ وہ کس طرح؟ میں نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ وہ آواز دبا کر بولا، سرکار، مرنے والے کو تو دوبارہ زندہ نہیں کیا جا سکتا، آپ اس کیس کا سارا ملبہ ماکھا اور ظفری پر ڈال دیں، اس کے بدلے میں آپ کو خوش کر دوں گا۔ کان کھول کر سن لو الیاس گھمن، میں نے کبھی لاشوں کا کاروبار نہیں کیا۔ میں نے اس کے کان کے کیڑے چھاڑتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا، بکروں کی قربانی سے یہ بلا ٹلنے والی نہیں۔ موجودہ صورتحال 2 ہٹے کٹے مرخنے بیلوں کی قربانی کا مطالبہ کر رہی ہے، یعنی کہ چودھری برادران کی صحت مند قربانی۔ البتہ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس لی اور پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، البتہ میں یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ تم مجھے کس طرح خوش کرنا چاہتے ہو۔ دیکھیں نا جناب، وہ اپنی گھٹیا سوچ کو زبان تک لاتے ہوئے بولا، پولیس کی اس نوکری سے آپ کو ملتا ہی کیا ہوگا؟ اگر آپ میری تجویز پر عمل کریں تو میں آپ کو مالا مال کر دوں گا، 5,000 10,000 یا جتنے بھی آپ کہیں میں دینے کو تیار ہوں، بس اس معاملے کو ادھر ادھر کر دیں۔ میں نے گہری نظر سے اسے دیکھا اور کہا،
तो गोया तुम मुकमुका करना चाहते हो। आप यही समझ लें, वो गहरी संजीदगी से बोला। चौधरी, मैं मुकमुका के लिए तैयार हूँ, मैंने इसके दिल की बात करते हुए कहा, लेकिन ये मुकमुका मेरी शराइत पर होगा। इसकी जान में जान आ गई। आप हुक्म करें सरकार, वो बेहद फिदवियाना अंदाज में बोला। मैं आपकी हर शर्त मानने को तैयार हूँ। हर शर्त? मैंने तस्दीक तलब नज़र से इसे देखा। जी बिल्कुल, वो इज़्तिरारी लहजे में बोला। अगर आप हम दोनों भाइयों को इस मुसीबत से निकाल दें तो मैं आपका हर मुतालबा पूरा करने को तैयार हूँ। ज़फ़री को तो मैं किसी भी सूरत नहीं छोड़ सकता, मैंने अपने मकसद की जानिब पेशकदमी करते हुए कहा। आप ज़फ़री और माखा का जो जी चाहे हशर नशर करें, मुझे इनकी परवाह नहीं है, वो खुद गर्जाना अंदाज में बोला। आप हम दोनों भाइयों को छोड़ने की कीमत बताएं। मैं आप दोनों को दैयत के कानून की बिना पर छूट दे सकता हूँ, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। मैं खून बहा में असगर अली को मुंह मांगी रकम देने को तैयार हूँ, वो खासे तवाना लहजे में बोला। आप बताएं कितने में मुकमुका हो जाएगा? ये मामला महज रकम देने से हल नहीं होगा चौधरी, मैंने अपना मकसद इलियास घुम्मन पर वाज़े करते हुए कहा। तुम एक भारी रकम तो असगर अली को दोगे ही, चूँकि उसकी इज्जत का खून हुआ है, लिहाजा खून बहा में तुमसे इसे इज्जत भी दोगे। मैं समझा नहीं, वो उलझी हुई नज़र से मुझे तकने लगा। मैं असगर अली की बीवी को कैसे जिंदा कर सकता हूँ? तुम क्या? बुशरा को तो कोई भी जिंदा नहीं कर सकता। फिर आपकी इस बात का मतलब क्या है? मैं चाहता हूँ असगर का घर बस जाए, मैंने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, इसी हफ्ते या ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने के अंदर। ये कौन सा मुश्किल काम है? वो जल्दी से बोला। मैं आज ही असगर की शादी मुरादपुर की किसी लड़की से करवा देता हूँ। नहीं चौधरी, मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाई। असगर को मुरादपुर की किसी भी ABC लड़की से शादी नहीं करना। फिर खून बहा कौन दे रहा है? मैं, वो बेसाख्ता बोला। बस तो फिर असगर अली की शादी भी आपके घर में होगी, मैंने मजबूत लहजे में कहा। वो मुरादपुर की हवेली का दामाद बनेगा। आप होश में तो हैं? वो बिफरे हुए लहजे में बोला। मैं होश में हूँ, जब तो दियत की तजवीज़ पर अमल करने को कह रहा हूँ, मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा। तुम्हारी बेटी जमीला 2 साल पहले बेवा हो गई थी, तुम जमीला को खून बहा में असगर की बीवी बना सकते हो। इस तरह जमीला और असगर का घर भी बस जाएगा और आप दोनों भाई भी रुसवा होने से महफूज रहोगे, बल्कि आप दोनों की जान बख्शी हो जाएगी। ये नहीं हो सकता, इसके जागीरदाराना खून ने जोश मारा। तो फिर मुकमुका को भूल जाओ, मैंने कतईयत भरे अंदाज में कहा। असगर को तो बहुत सी औरतें मिल जाएंगी शादी के लिए, लेकिन जमीला को बाप और चाचा कभी नहीं मिल सकेंगे। मैं तुम दोनों भाइयों के खिलाफ ऐसा मजबूत केस बनाऊंगा कि अगर तुम्हें फांसी की सज़ा नहीं भी हुई तो तुम दोनों जेल की संगलाख दीवारों के पीछे जिंदगी भर सड़ते रहोगे। और तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास तुम दोनों भाइयों के खिलाफ ठोस सबूत मौजूद हैं। चौधरी इलियास घुम्मन चंद लम्हात तक टटोलती हुई निगाह से मुझे देखता रहा। मैंने इसे बंद गली में पहुंचा दिया था। इकरार की सूरत में नाक कटती थी और इनकार करने पर गर्दन कटती थी। वो अंदर से बहुत घटिया और छोटा इंसान था। ऐसे इंसान को अपनी जान सबसे ज़्यादा अजीज होती है। इनका शुमार गैरत में कट मरने वालों में नहीं किया जा सकता। चौधरी इलियास घुम्मन ने भी मेरे मुतालबे के सामने गर्दन झुका दी, गोया वो मुकमुका के लिए राजी हो गया था।